स्टार्ट करें। हम लास्ट टाइम हमने प्राइमरीली ये देखा था कि फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स कैसे स्टोर होते हैं, और फिर फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स को अगर ऐड करना हो या मल्टीप्लाई करना हो तो उसका क्या प्रोसेस होता है, और वो हमने देखा था कि वो सिंपल मल्टीप्लिकेशन या एडिशन नहीं है। उसमें आपको पहले या तो बेस सेम करनी होगी, पावर सेम करनी होगी, कुछ मतलब वो फॉर्मेट एक तरह का अलाइन करना होगा। मल्टीप्लिकेशन में पावर्स ऐड हो जाती हैं, एडिशन में आपको वो पावर को बराबर करना पड़ेगा पहले, और उसके बाद फिर ऐड होंगे। सो थोड़ा सा मल्टीपल स्टेप्स के अंदर फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स ऐड या सब्ट्रैक्ट। तो इसके बाद मैंने आपको बताया कि इसी वजह से जनरली जब आप जरा सा कम रिसोर्सेज यूज करना चाह रहे होते हैं और हाई स्पीड अचीव करना चाह रहे होते हैं विद लेस रिसोर्सेज, तो हम फिर फिक्स पॉइंट नंबर्स यूज करते हैं। और फिक्स पॉइंट नंबर्स में हम करते ही हैं कि हम खुद फिक्स कर लेते हैं दिमाग में कि इस जगह पर पॉइंट होगा, यानी कि हमारे मल्टीप्लायर जो हैं वो नॉर्मली इंटीजर मल्टीप्लायर्स ही हैं, जो कि हम थोड़ा सा आगे जाके पढ़ेंगे भी कि मल्टीप्लायर कैसे बनता है। लेकिन जो हमारे नॉर्मल एक इंटीजर को एक इंटीजर से मुराद है कि नॉट एग्जैक्टली, जरूरी नहीं कि 32 बिट का मैं इंटीजर इन अ सेंस कह रहा हूं कि एक नंबर को दूसरे नंबर से मल्टीप्लाई करना हो, तो ये वाला काम यानी कि पॉइंट नहीं जिसमें एग्जिस्ट करता है, ऐसे नंबर को दूसरे नंबर से मल्टीप्लाई, तो उन्हीं को यूज करते हुए हम फ्लोटिंग पॉइंट कैलकुलेशन कर लेंगे। लेकिन उसमें फिर ओवरहेड हमारे ऊपर आएगा कि हमें वो पॉइंट की लोकेशन याद रखनी पड़ेगी और हमें उसके सारे कॉन्सिक्वेंसेस पता होने चाहिए कि अच्छा अगर मैंने इधर पॉइंट सोचा हुआ है तो उसका क्या रिजल्ट आएगा। ओके, सो हमने कहा था कि हम इसको क्यू फॉर्मेट्स कहते हैं, जो फिक्स पॉइंट नंबर में सेव करना, और क्यू एन डॉट एम फॉर्मेट का मतलब है कि एन बिट्स जो हैं वो पॉइंट्स इस तरफ हैं, एम बिट्स उस तरफ हैं, और उसकी कुछ हमने एग्जांपल्स की थी कि फॉर एग्जांपल अगर 2.8 फॉर्मेट में आपके पास लिखा हुआ है ये नंबर, सो इसका मतलब है कि पॉइंट इस जगह पर है, तो पॉइंट इस जगह पर है तो ये 2^0 है, ये 2^1 है, ये 2^2 सॉरी 2^-1 2^-2 एंड सो ऑन। ठीक है, तो अगर हम इस तरह करेंगे तो आपके पास ये बन जाएगा 1, ये 2^0 है तो इसका वजन बन गया 1, 1 प्लस ये हाफ है, ये 1/4 है, ये 1/8 था लेकिन ये 0 से मल्टीप्लाई हो रहा है, ये 1/16 है। ठीक है, सो 1 प्लस हाफ प्लस 1/4 प्लस 1/16 ये आपके पास एक्चुअल नंबर आ जाएगा। ठीक है, और लेकिन जब आप इसको वैसे किसी ज्यादातर कंपाइलर जो है वो फिक्स पॉइंट नंबर्स आपको नहीं दिखा रहे होते, यानी कि आप लेट्स से वीडियो स्टूडियो में एक सी में कोड लिख रहे हैं तो वो आपको नहीं बताएगा कि ये क्या है, वो आपको ये दिखाएगा। ठीक है, सो ये आपका नंबर आ रहा होगा। ठीक, सो क्योंकि इसको अगर मैं हेक्साडेसिमल में लिखूं तो ये चीज बन जाती। ठीक, सो वो फिर कैलकुलेशन जो है ना वो हमें खुद से करनी पड़ेगी और खुद से जहन में रखनी पड़ेगी। और दूसरा ये है कि फिक्स पॉइंट नंबर जब हम यूज करेंगे तो ऑब्वियसली जहां तक हमारा पॉइंट के बाद जितनी बिट्स रखेंगे उतनी हमारी प्रिसीजन बढ़ती जाएगी, ज्यादा बिट्स हों तो आप ज्यादा पॉइंट्स में अच्छे नंबर स्टोर कर सकते हैं, और ज्यादा हो जाएंगे। ठीक है, जो फ्लोटिंग पॉइंट हमने पढ़ा था, जो 32 बिट वाला फ्लोटिंग पॉइंट का हमने कल की क्लास में देखा था, उसमें मैक्सिमम नंबर क्या सेव हो सकता है? 10 की पावर तो नहीं थी, हम तो 2 की पावर ले रहे थे, 2 की पावर 120, मतलब हम अगर उसमें देखें तो पॉजिटिव में ये नंबर हो सकता है कि आपका मेंटेसा जो है वो ऑल वन्स हो जाए। ठीक है, और इनटू 2^2 की मैक्सिमम पावर हमारे पास -127 से +127 तक जा रहे थे। ठीक है, तो वो इनटू 2^127 तक हम चले जाएंगे। ठीक है, तो ये हमारी मैक्सिमम बनेगा, ये जो बनेगा इसको फिर आप बेसिकली ये 1.11111 जितनी भी मेंटेसा की बिट्स है वो बन जाएगा, ये आपका मैक्सिमम नंबर स्टोर हो सकता है, और मिनिमम नंबर हो जाएगा जिसमें आप ऑब्वियसली क्योंकि साइन बिट अलहदा है तो इसी को माइनस कर दें तो आपका मिनिमम नंबर हो जाएगा। माइनस में भी यही होगा क्योंकि वो टूज कॉम्प्लीमेंट फॉर्म में नहीं लिखा हुआ ना,
اس کو امپلیمنٹ یہ بائس کے حساب سے امپلیمنٹ کیا ہوا, تو آپ کی منیمم پاور 0 ہو سکتی ہے, میکسیمم پاور پلس 127 یا مائنس 127 تک جا سکتی ہے. وہ 2's کمپلیمنٹ نمبر میں تھا, اس میں ایسے ہوگا کہ نہیں. ہم نے 127 کی اگر بائس دی ہے, سو اگر 0 ٹو 255 ہو, ٹھیک ہے, سو 255 میں سے اگر میں 127 نکال دوں تو کتنا بن جاتا ہے, 128 بنتا ہے. مائنس سائڈ پہ ہاں ٹھیک ہے, تو ایک سائڈ پہ یہ 128 ہوگا, ٹھیک ہے, وہ مائنس والی کیونکہ ہم نے جو ایکچوئل ایکسپوننٹ آ رہا ہوگا وہ اس سے 127 مائنس کرنا, تو یہ اگر 255 ہوا تو 127 مائنس کریں گے تو پلس سائڈ پہ یہ 128 جائے گا, مائنس سائڈ پہ نہیں جائے گا, ٹھیک ہے, مائنس سائڈ پہ جائے گا. اگر زیرو میں سے 127 مائنس کریں تو وہ مائنس 127 ہو جائے گا. سو آپ کا میکسیمم پازیٹو نمبر جو ہوگا وہ 128 تک ہوگا اور منیمم پازیٹو جو ہے وہ مائنس 127 تک, کیونکہ یہ 2's کمپلیمنٹ نہیں ہے, یہ ذہن میں رکھیں. یہ ہم نے کس طرح سے سیو کیا ہوا تھا, ہم نے 8 بٹ میں 127 ایڈ کر دیا ہوا تھا, ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ نے ایکسپوننٹ اصل میں نکالنا تھا تو اس میں سے 127 سبٹریکٹ کرنا تھا. سو کیونکہ 8 بٹ ہیں اس میں 0 سے لے کے 255 تک نمبرز آ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, سو اگر میں 0 میں سے 127 سبٹریکٹ کروں گا یہ منیمم ہے, تو یہ مائنس 127 آپ کا ایکچوئل ایکسپوننٹ بنتا ہے منیمم, ٹھیک ہے, اور 255 میں سے کروں گا تو 128 آ جاتا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ آپ کا میکسیمم ایکسپوننٹ بن جائے گا, ٹھیک ہے, اوکے. سو اور ایک اور مسئلہ بھی اس میں ہوگا کہ نہیں, ٹھیک ہے, سو یہ تو خیر میں نے ویسے آپ کی رینج کیلکولیشن کے لیے دیکھ لیا, ٹھیک ہے. سو جس طرح اس ایگزامپل میں ہم نے پھر یہ بھی آخر ڈسکس کیا تھا لاسٹ ٹائم کہ اگر میں اس کی رینج ہوگی مائنس 2 سے پلس 1.9922, کیونکہ پلس 2 اس میں سیو نہیں ہو سکے گا, تو یہ جب یہ فکس پوائنٹ نمبر ہے, ٹھیک ہے, میں ابھی دوسرا پوچھ رہا تھا یہ فلوٹنگ پوائنٹ نمبر تھا, اس میں 2's کمپلیمنٹ میں ہم نے سیو نہیں کیا ہوا. فکس پوائنٹ نمبر ہم جنرلی 2's کمپلیمنٹ فارم میں ہی یوز کر رہے ہوتے ہیں. اگر میں 2's کمپلیمنٹ فارم میں رکھوں گا اور 2.8 فارمیٹ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ادھر دو بٹس آ سکتی ہیں, اچھا, لیکن میکسیمم پازیٹو نمبر کیا ہو سکتا ہے کہ 0.1111111 سارے ون جانے, ٹھیک ہے, اور منیمم پازیٹو منیمم نمبر یعنی نیگیٹو نمبر جو ہو سکتا ہے وہ ہو سکتا ہے کہ 1 اور یہ سارے زیروز آ جائے, ٹھیک ہے, یہ کیا بنے گا, یہ آپ کا مائنس 2 بن جائے گا, ٹھیک ہے, سو کیونکہ اس کا وزن 2 ہے, لیکن ہم نے کہا تھا کہ ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم اس کو نیگیٹو ازیوم کر لیں تو یہ باقی سب 0 ہیں, یا دوسرا طریقہ یہ تھا کہ اس کا پہلے 2's کمپلیمنٹ لیں تو اس کا 2's کمپلیمنٹ بھی یہی آ جاتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ پہلے 1 تک اسی طرح رہنے دینا تھا تو اس میں تو ایک ہی 1 ہے, ٹھیک ہے, تو دیکھیں آپ نے اگر یہ ذمہ داری اٹھائی ہے تو آپ کو ٹائم پہ آنا چاہیے, وہاں سے تو آپ بہت دیر پہلے نکل گئے ہیں, مجھے تو کچھ اور شک ہے, ہاں وہ جو مجھے شک ہے وہ درست نہیں ہے, اچھا آپ کو پتا ہے مجھے کیا شک ہے, چل رہا ہے یہ ویسے چلے, اوکے, اینی وے یہ آن لائن چلے جائے گا میرا شک, اس لیے میں اپنے شک کا اظہار نہیں کر, تو میں کیا بات کر رہا تھا, سوری ڈسٹریکٹ, شک کو نکال لیں, تو میں یہ بات کہہ رہا تھا کہ پوزیٹو نیگیٹو سائڈ پہ یہ مائنس 2 ہو سکتا ہے, پوزیٹو سائڈ پہ جو میکسیمم نمبر آ سکتا ہے اگر سارے 1 ہم ڈال دیں اور اس کو ہم کنورٹ کریں تو 1.9922 بنے گا, اگر اس سلائڈ پہ صحیح کیلکولیشن ہوئی, اوکے. سو جنرلی جو آپ کے کوارٹز کا لفظ میں نے لاسٹ ٹائم یوز کیا تھا, کوارٹز کیا ہوتے ہیں, بھول گیا, کسٹم آف دا شیلف میں نے کہا تھا کہ اگر آپ بنے بنائے خریدیں کوئی چیز, ٹھیک ہے, تو کوارٹز ڈی ایس پیز جو ہے نا آپ کے, جس طرح ٹی آئی کے ڈی ایس پیز ہیں یا کچھ ایسی کمپنیوں کے ہیں جو ڈی ایس پیز کیا ہوتے ہیں, ڈیجیٹل سگنل پروسیسر, ٹھیک ہے, جن میں کیا خاص بات تھی, اس میں کچھ جو
سگنل پروسیسنگ سے ریلیٹڈ کمپیوٹیشنز ہیں, وہ فار ایگزامپل ملٹیپلائرز ایک سائیکل میں کتنی ملٹیپلیکیشن کر سکتے ہیں وہ آپ زیادہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سو نارملی جو ڈی ایس پیز اویلیبل ہوتے ہیں وہ 16 bit کے اس کے اندر نمبرز انٹیجرز ریپرزینٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, سو 16 bit یعنی کہ ایک انٹیجر اس میں 16 bit میں آپ ایک نمبر سیو کر سکتے ہیں. جب آپ سی میں کوڈ لکھ رہے ہوتے ہیں تو ہم چار شارٹ اور انٹ یا لانگ یوز کر رہے ہوتے ہیں. شارٹ 16 bit کا ہوتا ہے, کریکٹر 8 bit کا ہوتا ہے. انٹ جو ہے یہ مشین اسپیسیفک ہوتا ہے, جو مشین پہ انٹیجر کا سائز ہے اس کے حساب سے ہوتا ہے. اور لانگ جو ہے وہ 32 bit کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, سو نارملی انٹ بھی 32 bit کا ہی ہم ازیوم کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک, لیکن یہ ویسے مشین اسپیسیفک ہے, اگر 64 bit کی مشین ہے تو وہ اس میں 64 bit کا بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, وہ آپ سائز آف کر کے پہلے دیکھ لیں, جب بھی آپ کوڈ لیں گے تو آپ کو پتا چل جائے گا. اچھا, اگر آپ کو اس کے علاوہ کوئی پریسیژن چاہیے, لیٹ سے آپ کو 18 bits چاہیے, ٹھیک ہے, اور آپ کو ڈی ایس پی پروسیسر جو کہ آلریڈی بنا بنایا ہے, ٹھیک ہے, ایف پی جی پہ تو آپ تھوڑا بہت اپنی مرضی سے بھی چیزوں کے سائز رکھ سکتے ہیں, لیکن اگر آپ ڈی ایس پی یوز کریں تو وہ تو آلریڈی بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے, سو اس کے اندر اگر آپ کو 18 bits چاہیے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ 16 تو نہیں یوز کر سکتے, تو پھر آپ کو 32 یوز کرنی پڑے گی. ٹھیک ہے, اور جب آپ 32x32 مطلب فار ایگزامپل 18x18 کی ملٹیپلیکیشن کریں گے یا ایڈیشن کریں گے, تو وہ ایکچولی پھر 32x32 کی ایڈیشن یا ملٹیپلیکیشن ہوگی. ٹھیک ہے, سو اور جب وہ 32x32 کی ہوگی اور پیچھے جو ملٹی پلائر لگا ہوا ہے اگر وہ 16x16 کا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اگر 16x16 سے 32x32 کی ملٹیپلیکیشن کرنی ہو تو آپ کو 4 ملٹیپلیکیشن کرنی پڑتی ہیں. ٹھیک ہے, کہ آپ کا اگر یہ 32 bit کا نمبر ہے, یہ دوسرا 32 bit کا نمبر ہے, تو پہلے آپ اس کو اس سے ملٹیپلائی کریں گے تو ایک 32 bit کا نمبر آئے گا, پھر اس کو اس سے ملٹیپلائی کریں گے ایک اور 32 bit کا نمبر آئے گا, پھر اس کو اس سے ملٹیپلائی کریں گے ایک اور 32 bit کا نمبر آئے گا, اور پھر اس کو اس سے ملٹیپلائی کریں گے تو ایک اور 32 bit کا نمبر آئے گا, اور ان سب کو آپ جب ایڈ کریں گے تو پھر بنے گا. تو آپ کو 4 ملٹیپلائر پلس کچھ ایڈیشنز چاہیے ہوں گی اگر آپ نے 32 bit کی ملٹیپلیکیشن کرنی. سو یہ آپ کو بیک آف مائنڈ یہ ہونا چاہیے کہ آپ کی مشین, مطلب جب آپ امبیڈڈ امپلیمنٹیشن کرنے جا رہے ہیں تو آپ کو اپنی مشین کا آئیڈیا ہونا چاہیے کہ جس پروسیسر پہ میں امپلیمنٹ کرنے جا رہا ہوں اس کے اندر ملٹیپلائر کتنے کا ہے. سو اگر میں 18 bit جا رہا ہوں تو ڈو آئی ریئلی نیڈ 18 bits اور ناٹ, اس کا آپ کو پہلے انالیسس کرنی چاہیے. اگر آپ کو واقعی ضرورت ہے تو ٹھیک ہے, اس طرح ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اگر 18 ہے تو پھر بے شک 32 یوز کر لیں. ٹھیک ہے, کیونکہ آپ نے اینڈ پہ تو وہ 32 bit کے ملٹی پلائر. اور اسی طرح ایڈیشن میں بھی اسی طرح ہوگا کہ اگر 2 32 bit کے نمبر ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ ان دونوں کو بھی ایڈ کریں گے, ان دونوں کو ایڈ کریں گے, اس کی جو کیری آئے گی وہ اس کو ان پٹ کر کے ان دونوں کو ایڈ کر دیں, تو دو ایڈیشن سے, دو 16 bit ایڈیشن سے آپ کے پاس 32 bit ایڈیشن ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اوکے, تو یہ آخر میں یہی لکھا ہوا ہے جسٹ ایلس کے. اچھا, اب جو فلوٹنگ پوائنٹ سے فکس پوائنٹ کنورژن ہے نا, یہ ایک پھر پورا پروسیس ہی ہوتا ہے ایک طرح کا. فار ایگزامپل آپ کا اگر ایک ایسا کوڈ ہے جس کو آپ نے میڈ لیب کوڈ میں مہینہ لگایا ہے, تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو ایک آدھ ہفتہ لگانا پڑ جائے just to convert it into fixed point code. So وہ process کیا ہوتا ہے, process یہ ہوتا ہے کہ آپ code کا پورا analysis کرتے ہیں, code کس طرح سے لکھا ہوا ہے پورے, مطلب ایک ایک step میں اس کو توڑ لیتے ہیں کہ پہلے یہ computation ہو رہی ہے, پھر دوسری computation ہو رہی ہے, پھر تیسری, جو بھی ساری computation ہے اور جو بھی variables آپ کا use ہو رہے ہیں نا, آپ ان کی ڈومین رینج فائنڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ منیمم کیا ویلو لے رہا ہے, میکسیمم کیا ویلو لے رہا ہے. ٹھیک ہے, ہر ویریبل کو آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ کیا منیمم ویلو لے رہا ہے, کیا میکسیمم ویلو لے رہا ہے. ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے آپ یہ کریں کہ آپ جو آپ نے میٹ لیب میں لیٹ سے آپ ایک کمیونیکیشن سسٹم بنا رہے تھے اور وہ آپ نے میٹ لیب میں بنا لیا ہوا پورا. ٹھیک ہے, اب آپ اس کو واقعی سسٹم ڈیزائن کر کے کسی ایف پی جی پہ یا ڈی ایس پی پر لے کر جانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, سو لیٹس سے کہ آپ ایف پی جی اے پر لے کے جانا چاہتے ہیں, تو اب آپ کہیں گے کہ یار ایف پی جی اے کے میں فلوٹنگ پوائنٹ ملٹیپلیکیشن نہیں یوز کرنا چاہتا, میں تو فکس پوائنٹ ملٹیپلیکیشن کرنا چاہتا ہوں, اور فکس پوائنٹ ملٹیپلیکیشن جو ہے اس میں کیا میں فارمیٹ رکھوں, کیو فارمیٹ کیا رکھوں, 1.15 رکھوں, 2.14 رکھوں, 3. مطلب کیا, کس طرح سے رکھوں. تو اس کے لیے پھر آپ کیا کریں گے, آپ سب سے پہلے جو میڈ لیب کوڈ جو کہ فلوٹنگ پوائنٹ میں آپ نے اس وقت لکھا ہوا ہے, آپ اس کے ہر ویریبل کی من میکس ویلیو کسی طرح نکالنے کی کوشش کریں گے. جتنی بھی انپٹس پہ آپ نے ٹیسٹ کیا ہوا ہے, بہتر ہے کہ آپ تمام انپٹس دے کے دیکھیں.
ٹھیک ہے, اور ہر سٹیج پہ نا آپ ایک چیک لگاتے جائیں ہر ویریبل کے اوپر کہ اس کی کیا ویلیو جا رہی ہے. ایک طریقہ ہو سکتا ہے کہ ہر ویریبل کو ڈمپ کر لیں, ٹھیک ہے, ایک فائل میں لکھواتے جائیں, ٹھیک ہے, اچھا لکھواتے جائیں گے یا کوئی ایک ایرے میں اس کی میکسیمم ویلیو, یا ایرے میں یا سمپل ایک ویریبل میں اس کی میکسیمم, اور دو ویریبلس میں ایک میکس کا ایک مین کا, اس کی میکس مین ویلیو سیو کرتے جائیں, ٹھیک ہے. اگر آپ ڈمپ کر لیں گے تو آپ کو پوری پروفائل آ جائے گی کہ اچھا یہ پوری جب میں نے یہ والا ٹیسٹ کیس چلایا تو یہ اس قسم کی ویلیو لے رہا تھا کوئی, ٹھیک ہے, تو مجھے یہ پتا چل گیا کہ یہ میکسیمم ویلیو تھی, یہ منیمم ویلیو تھی. آپ اس کو پلاٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں ایزیلی میٹ لیب میں, جو بھی آپ کے پاس ہر ویریبل کی ویلیو آئے گی, ٹھیک ہے. سو اب یہ جو ویلیو آ رہی ہے یہ میکس اور من, ٹھیک ہے, یہ ڈیٹرمن کریں گی کہ آپ کا کیو فارمیٹ کیا ہوگا, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل اس کی منیمم ویلیو آ رہی تھی لٹ سے -100 اور میکسیمم ویلیو آ رہی تھی لٹ سے +50, ٹھیک ہے. سو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو ایٹ لیسٹ اتنے ڈیجٹس رکھنے ہیں کہ جس میں 100 آ سکے, ٹھیک ہے. سو آپ کو 100 آنے کے لیے کتنے ڈیجٹس چاہیے ہوتے, کیونکہ اب ان دونوں میں سے جو زیادہ بڑا ہے پہلے تو آپ وہ نکال لیں گے, ٹھیک ہے. سو 50 چھوٹا ہے, 100 بڑا ہے, تو آپ کو 50 تک نہیں سپورٹ چاہیے, آپ کو اصل میں 100 تک سپورٹ چاہیے, ٹھیک ہے. سو 100 کتنی بٹس میں آ سکتا ہے, 8 بٹ میں آ سکتا ہے. آپ اس کا لاگ بیس 2 لے سکتے ہیں, آپ کو پتا چل جائے گا, ٹھیک ہے. سو لاگ بیس 2 لیا 100 کا تو آپ کے پاس آ جائیں گی 7 بٹس بیسکلی, ٹھیک ہے, کیونکہ 128 جو ہے نا, 127 تک جو نمبر ہیں 0 to 127 وہ 7 بٹ میں آ جاتے, ٹھیک ہے. سو 100 آ جائے گا 127 تک, لیکن کیونکہ ہمیں ایک سائن بٹ بھی چاہیے ساتھ, 2's کمپلیمنٹ نمبر ہیں, تو ہمیں ایکچولی 7+1 بٹس چاہیے, یعنی کہ 8 بٹس چاہیے فار جو انٹیجر پارٹ ہے, ٹھیک ہے. سو اصل میں تو یہ آئے گا 100 point something, ٹھیک ہے, اور 50 point something, پوائنٹ میں بھی آپ کو کوئی آگے جا رہا ہوگا, ٹھیک ہے. اچھا جو بھی آپ نے کیو فارمیٹ رکھنا ہے, ایک چیز ہے کہ پوائنٹ سے اس طرف کتنی بٹس ہوں گی, ایک چیز ہے کہ پوائنٹ کے اس طرف کتنی بٹس ہوں گی, ٹھیک ہے. سو پوائنٹ کے جو لیفٹ پر بٹس ہیں وہ تو اس طرح نکلیں گی, ٹھیک ہے, کہ آپ نے دیکھا کہ جو بھی ہر ویریبل کی من میکس رینج نکالی, اس من میکس رینج سے آپ کو پتا چل گیا, آپ کو شور لیٹ سے ہو گیا کہ یار یہ اس سے باہر نہیں جا سکتا, ٹھیک ہے. سو اس سے باہر نہیں جا سکتا, اس کا مطلب ہے کہ یار یہ جتنی بھی بٹس ہیں نا ان میں 1 ایڈ کرو فور سائن, اور یہ آپ کے پاس جتنی بٹس بن گئی نا, یہ بٹ آپ کو انٹیجر پارٹ کے لیے چاہیے, این آپ کا اتنا ہوگا, ٹھیک ہے. سو یہ والی کویشن یہ بتا رہی ہے کہ آپ جو بھی منیمم ویلیو ہے یا میکسیمم ویلیو ہے ان کے ایبسلوٹ کا میکسیمم لے لو. ایبسلوٹ کا مطلب ہے کہ اچھا اس کو پوزیٹو ازیوم کرتے ہوئے, میں نے آپ کو ویسے ہی بتا دیا 100 بڑا ہے 50, یعنی کہ میں نے سائن کو اگنور کیا اور میں نے دیکھا کہ کون سا بڑا نمبر ہے, ٹھیک ہے. سو ایبسلوٹ لیا, اس کے بعد دیکھا بڑا کون ہے ان میں سے, جو بڑا ہے اس کا لاگ بیس 2 لیا تو مجھے پتا چل گیا اس کو کتنی بٹس میں وہ آتا ہے, ٹھیک ہے. وہ جتنی بٹس میں آتا تھا اس سے ایک بٹ ایکسٹرا رکھ لی فور, کیونکہ ہم نے سائن بھی سیو کرنا ہے تو سائن کے لیے ہمیں ایک بٹ چاہیے. یہاں تک چیز کلیئر ہوگی. اچھا یہ آپ کا آ گیا این, لیکن اب ہم نے دیکھنا ہے کہ ایم کتنا چاہیے, ٹھیک ہے. سو ایم جو ہے وہ تھوڑا سا ٹرکی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. موسٹ آف دا ٹائمز ہم اسٹارٹ ہو جاتے ہیں کہ ہمیں جتنی ریزولوشن اویلیبل ہے, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل اگر میرا 16 بٹ کا نمبر ہے, پریکٹیکلی یہ ہم کر رہے تھے, ٹھیک ہے. تھیوریٹیکلی تو ہم اس کا پورا انالیسس کریں گے کہ اچھا آپ کو کتنی سگنل ٹو نوائز ریشو چاہیے, اور اس کے ساتھ کیونکہ یہ اب آپ کی پریسیژن لوز ہو رہی ہے. اگر این ڈاٹ ایم فارمیٹ میں لکھا ہوا ہے, میں کہتا ہوں کہ یار میرا 3 dot میں نے اتنی بٹس رکھنی تھی, ٹھیک ہے. تو میں کہتا ہوں اگر میرے 16 بٹ نمبر چل رہے تھے تو میں ان کو 16 ہی رہنے دوں, تو یہ 3 آ گیا تو باقی کتنی بچ گئی, 13 بچ گئی, ٹھیک ہے. اب میں چیک کروں گا کہ کیا میں 3.13 میں جو میری اس کو ہم کہتے ہیں پھر کوانٹائزیشن نوائز, ٹھیک ہے, اس پروسیس کو ہم کہتے ہیں کوانٹائزیشن, کہ آپ ایک فکس رینج میں نمبرز کو سٹور کرنا چاہتے ہیں کہ یار اتنی اس لیول سے زیادہ پریسیژن میری نہیں ہوگی. اس کا مطلب ہے کہ یعنی پوائنٹ میں میں اگر اتنا جا کے اس کے آگے اگر کوئی نمبر آ رہا تھا تو وہ اڑ جائے گا, ٹھیک ہے. اس کو کیونکہ میں ٹرنکیٹ کر دوں گا تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ کوانٹائزیشن نوائز ہے, ٹھیک ہے, کہ اس کے آگے جو اصل میں سگنل تھا وہ ہم نے اگنور کر دیا, تو یہ ان ٹرمز آف سسٹم ڈیزائن میں یہ ایز اے نوائز آئے گا آپ کے لیے, ٹھیک ہے, کہ یہ آپ اس سے آگے کی چیز نہیں کر رہے. تو ایکچوئل میں تو اس کا کوانٹائزیشن نوائز کا انالیسز ہونا چاہیے کہ یار کیا میری ریکوائرمنٹس میٹ ہوتی ہیں. موسٹ آف دا ٹائمز آپ اگر جو بھی آپریشن رکھ رہے ہیں اس میں آپ کی ریکوائرمنٹس
کا حرج نہیں ہوتا. لیکن کئی دفعہ آپ کو واقعی کوئی ہائی ریزولوشن کی چیز چاہیے ہوتی ہے جس میں آپ بہت ہی سینسٹیو اکوپمنٹ بنانا چاہ رہے ہیں, ٹھیک ہے, اس کیس میں پھر آپ چاہیں گے کہ نہیں مجھے بے شک اس کے علاوہ ایک دو 16 بٹ کے نمبر لگانے پڑتے ہیں, میں لگا لوں زیادہ کمپیوٹیشن ہو جاتی ہیں ہو جائے, بٹ میں چاہتا ہوں کہ میرا جو اکوپمنٹ ہے وہ اس سینسٹیوٹی کا ہو, اتنا زیادہ سینسٹیو ہو کہ یہ اسٹل یہ کر لے, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کا اس کا پھر انالیسز عموماً آپ یو کین ڈو اٹ ان ایٹ الگوریدم لیول ایز ویل, ٹھیک ہے, کہ آپ کا جو بندہ میٹ لیب کوڈ لکھ رہا تھا, ٹھیک ہے, یا آپ نے جب میٹ لیب کوڈ لکھا اس کے بعد آپ نے ایک اس کا کوانٹائزیشن نوائز کی بیس پر انالیسس کر لیا کہ اگر میں اتنی بٹس اس کی رکھوں تو تب کیا افیکٹ پڑتا ہے, تب بھی کیا میرا سسٹم چلتا رہتا ہے, ٹھیک ہے. ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ وہ اتنے سے کوانٹائز کریں میٹ لیب میں اور اس کو ذرا چلا کے دیکھ لیں گے کیا اسٹل میرا سسٹم چل رہا ہے, ساری ان پٹس پہ ٹھیک چل رہا ہے, چل رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ چیزیں ٹھیک کام کر رہی ہیں, ٹھیک. یہاں تک چیز کلیئر ہوگی, ٹھیک, اوکے. نہیں نہیں ہارڈ ویئر میں جو آپ ایک چیز بنا دو گے نا وہ بن جائے گی, ٹھیک ہے, سو وہ آپ کو جو بھی آپ میکسیمم آپ کو رینج چاہیے آپ کو اس کے حساب سے ڈیزائن کرنا پڑتا ہے, ٹھیک ہے. رن ٹائم پہ آپ کیا کر سکتے ہیں, رن ٹائم پہ ہم اسکیلنگ کر سکتے ہیں سگنل کی, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل آپ کہتے ہو کہ یار میں اس رینج میں ہی چل سکتا ہوں, ٹھیک ہے, تو اب باہر سے سگنل اس سے زیادہ رینج کا آ رہا ہے تو اس کے لیے ہم عموماً سرکٹس میں ایک چیز ہوتی ہے اے جی سی اسے ہم کہتے ہیں, ٹھیک ہے, آٹومیٹک گین کنٹرول, ٹھیک ہے. وہ کیا کر رہا ہوتا ہے, وہ جو بھی سگنل باہر سے آ رہا ہے نا اس کو اس لیول پہ لانے کی کوشش کرتا ہے جو آپ کی ان پٹ پہ لیول ہوگا. اوبویسلی اگر آپ کوئی ڈی ایس پی سسٹم بنا رہے ہیں تو آپ نے کسی پوائنٹ پہ اینالاگ ٹو ڈیجیٹل کنورژن کیا, جسے ہم اے ڈی سی کہتے ہیں, ٹھیک ہے, پہلے میں نے اے جی سی یوز کیا لفظ, وہ عموماً اے جی سی اس سے پہلے کہیں پہ لگا ہوگا, ٹھیک. سو آپ کا جو بھی سگنل آ رہا ہے آپ اس کو, کیونکہ یہ کہہ رہا ہوگا لیٹ سے, یہ کہتا ہے کہ میں پلس ون سے مائنس ون وولٹ لیتا ہوں, ٹھیک ہے, سو پیک ٹو پیک ویلیو میری جو ہے نا پلس ون سے مائنس ون وولٹ. باہر سے ہو سکتا ہے آپ کو بڑے لیول کا سگنل آ رہا ہو, ٹھیک ہے, سو آپ اس کو ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر وہی فکس سگنل آ رہا ہے تو پھر آپ آٹومیٹک گین کنٹرول نہ لگائیں بلکہ مینولی اس کا گین ریڈیوس کریں, اسکوپ کے اوپر دیکھیں کہ واقعی سگنل رینج میں آ گیا تو اس کو انپٹ دے دیں, نہیں تو نہ دیں, ٹھیک ہے. سو یہ ایک اگر آپ کوئی پروجیکٹ کر رہے ہیں تو یہ کر سکتے ہیں, لیکن اگر آپ کوئی ایسا اکوپمنٹ بنا رہے ہیں جس نے بہت سارے لوگوں کے ہاتھ لگنا ہے اور اس میں کوئی بھی انپٹ کچھ دے سکتا ہے تو پھر ادھر ایک آٹومیٹک گین کنٹرول ہونا چاہیے جو کہ اس کو یا کہہ لیں اٹینویٹ کر کے یا گین بڑھا کے اس لیول پر لے آئے, اس رینج کے اندر کہیں پر لے آئے سگنل کو, ٹھیک ہے, اور پھر ہم اس کے اوپر آگے کی سگنل پروسیس کریں. بعض کیسز میں ہم یہ نہیں بھی چاہتے, اگر ہمیں یہ ہم گین میں بھی انفارمیشن ہے ہمارے لیے تو ہم چاہیں گے کہ یہ بہت زیادہ اس کو نہ میس اراؤنڈ کرے, لیکن وہ پھر آبویسلی اس کیس میں پھر ہم نہیں لگاتے, ٹھیک ہے, پھر ہم فکس گین رکھ لیتے, ٹھیک. سو یہ ہم کر سکتے ہیں, لیکن اندر جو ہارڈ ویئر بنا ہوا ہے اے ڈی سی کے بعد آپ کا وہ یہ جو بھی آپ نے الگوریدم امپلیمنٹ کیا تھا اس کا سسٹم ڈیزائن کر دیا, وہ جو سسٹم ڈیزائن کیا ہوا ہے وہ فکسڈ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. کسی حد تک آپ یہ کر سکتے ہیں کہ میں کنفیگریبل رکھ لوں, ٹھیک ہے, کہ میں اس کو کچھ نہ کچھ چیزیں چینج کر سکتا ہوں, لیکن عموماً اس میں بھی آپ کو جو میکسیمم چیز کی سپورٹ دینی پڑتی ہے آپ اس سے کم پروسیجن یوز کر سکتے ہیں لیکن اس سے زیادہ نہیں کر سکتے جو بھی آپ نے میکسیمم رکھا. یہاں تک چیز کلیئر ہوگی, اوکے. سو میں نے آپ کو لاسٹ میں بتایا تھا وی جنرلی اسٹارٹ ود ریکوائرمنٹ اسپیسیفکیشن, اس کے بعد آپ میٹ لیب یا پائتھن یا کسی ایسی لینگویج میں. یہ کیوں یوز کرتے ہیں لینگویجز, کیونکہ دے آر فرسٹلی ایزی ٹو یوز, سیکنڈلی ان کے ساتھ ایسے ٹولز اویلیبل ہوتے ہیں کہ آپ چیزوں کو پلاٹ کر کے بڑے آرام سے دیکھ سکتے ہیں. آپ نے کوئی امیج ریڈ کرنا ہو, کوئی ساؤنڈ ریڈ کرنی ہو, کوئی بھی کسی قسم کا سگنل ریڈ کرنا ہو, وہ ریڈ رائٹ کرنے کی کافی آسانی ہے ایز کمپیئر ٹو کہ آپ جو سی یا سی لینگویج میں ڈائریکٹلی جانے کی کوشش کریں. بٹ اٹس ناٹ نیسسری کہ آپ ضرور میٹ لیب یا پائتھن میں ہی کریں, یو کین ڈیولپ این الگوریدم ان سی ایز ویل, ٹھیک ہے, سو کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں, ٹھیک. سو اس کے بعد آپ یہ جو رینج ایسٹیمیشن ہے وہ کیا چیز ہے, یہی جو ابھی ہم نے کیا کہ آپ ہر ایک ویریبل کو ڈھونڈنے کی کوشش کریں کہ اس کی رینج کیا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ جب رینج پتہ چل جائے اس کے حساب سے آپ کیو فارمیٹ ڈیسائڈ کریں,
کیو فارمیٹ ڈیسائیڈ کرنے کے بعد اب آپ اس کے ڈیسیمل پارٹ والی رینج نکالنے کی کوشش کریں کہ کتنی نوائز انٹر ہو جاتی ہے اگر ہم اس کو کوانٹائز کر دیں اتنی بٹ پہ. ٹھیک ہے, کیا اسٹل ہمارا سسٹم چلتا رہتا ہے فکس پوائنٹ امپلیمنٹیشن کر کے بھی چلتا رہتا ہے؟ چلتا رہتا تو ٹھیک ہے, مسئلہ آتا ہے تو وی گو بیک. ٹھیک ہے, تب ہم دوبارہ فردر بٹس کچھ بڑھا دیتے ہیں اس کی اور ہم کہتے ہیں کہ اچھا آپ دیکھو. ٹھیک ہے, پھر چلائیں گے, ابھی بھی نہیں ہوا, مزید بڑھا دو. ٹھیک ہے, کہاں کہاں پر مسئلہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ایک پھر وہ ایٹریٹو پروسیس ہے جس میں آپ چیزوں کو فکس کرتے ہیں, اور جب وہ ہو جاتا ہے فکس پوائنٹ لیول پہ ہمارے پاس چیز چل رہی ہوتی ہے, پھر ہم کہتے ہیں ناؤ اٹس دا رائٹ ٹائم کہ ہم ہارڈ ویئر کے اوپر چلے جائیں. تو پھر کچھ حصہ ہم ہارڈ ویئر میں, کچھ حصہ سافٹ ویئر میں. جس طرح ہم زنک بورڈ اس دفعہ یوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو کچھ حصہ ہم زنک پہ چلا سکتے ہیں, کچھ حصہ سافٹ ویئر پہ چلا سکتے ہیں. اگر کوئی ایسا بورڈ ہے جس پہ ڈی ایس پی لگا ہوا ہے اور ایف پی جی لگا, تو کچھ حصہ ہم ڈی ایس پی کو دے دیں گے, کچھ حصہ ہم ایف پی جی کو دے دیں گے. اور وہ جو ایف پی جی والا ہوگا اس کو ہم ہارڈ ویئر کہہ رہے ہوتے ہیں, اور جو سی ایسا کوڈ ہے جو کسی پروسیسر پہ چلنا ہے اس کو ہم کہہ رہے ہوتے ہیں سافٹ ویئر. ٹھیک ہے, اگر آپ آرم کا کوڈ یوز کر رہے ہو گے تو تب اس میں ویسے آپ کو پروبیبلی کچھ حصے کو ہم فکس پوائنٹ میں کنورٹ کریں گے ہی نہیں. اس میں فلوٹنگ پوائنٹ کی سپورٹ ہے تو وائی کنورٹ ٹو فکس پوائنٹ, اس کو ہم فلوٹنگ پوائنٹ میں رہنے دیں گے اور پھر باقی, اور ایونچولی پھر آپ کا سسٹم تیار ہو جائے گا. ٹھیک ہے, سو کنورینس کیسے ہوتی ہیں؟ ٹھیک ہے, کنورینس فلوٹنگ پوائنٹ سے اگر فکس پوائنٹ میں نے کنورٹ کرنا ہو تو کیا کریں گے؟ ٹھیک ہے, اس کے لیے فار ایگزامپل میرے پاس ایک نمبر ہے, لیٹ سے میں پائے لے لیتا ہوں. ٹھیک ہے, 14159 سم تھنگ کچھ ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے, یہ فلوٹنگ پوائنٹ میں رکھا ہوا ہے, پر میں اس کو لیٹ سے کہ 16 بٹ کے فارمیٹ میں لے کے جانا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے, اور 16 بٹ کے فارمیٹ میں لینا جانا چاہتا ہوں تو مجھے پہلے تو ڈیٹرمن کرنا پڑے گا کہ یار اس کا کیو فارمیٹ ہونا کیا چاہیے. ٹھیک, سو اوبیسلی پائے ہے یہ تو کانسٹنٹ ہی ہے. ٹھیک ہے, تو کانسٹنٹ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی منیمم میکسیمم رینج یہی ہے. ٹھیک ہے, سو مجھے 3 کسی طرح سیو کرنا ہے. سو کتنی بٹس آئیں گی؟ 1 ہوتا ہے, یہ 2 بٹس آئیں گی, اور 1 بٹ مجھے سائن کے لیے رکھنی پڑے گی. تو یہ مجھے ایکچولی 3 بٹس پوائنٹ کے, ہاں اچھا اس میں بھی 2 طریقے ہیں. اس میں یہ کہ آپ ایک نمبر کو ایز این انسائنڈ نمبر بھی سیو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن پھر آپ کو خیال رکھنا پڑے گا آگے ملٹیپلیکیشنز کرتے ہوئے, کہ میں اس کو ابھی ہم آگے جا کے دیکھتے ہیں ملٹیپلیکیشنز کو, کہ آپ ملٹیپلیکیشن کرتے ہوئے سائنڈ کو انسائنڈ سے ملٹیپلائی کر رہے ہیں یا سائنڈ کو سائنڈ سے ملٹیپلائی کر رہے ہیں. تو دونوں آپشن ہیں. اگر میں اس کو ایز این انسائنڈ رکھنا چاہوں تو 2 بٹ کافی ہے. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے کہ اس کی تیسری بٹ 0 ہی ہے. ٹھیک ہے, لیٹ سے کہ میں اس کو سائنڈ رکھنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ میں 3 بٹ رکھوں گا فار ڈیسیمل پارٹ اور باقی کی بٹس رکھوں گا جو آپ کی لیٹ سے 16 بٹ تھی تو باقی آپ کی 13 بٹ بن گئی فار ڈیسیمل پارٹ, 3 بٹ بن گئی انٹیجر پارٹ کے لیے. ٹھیک ہے, اچھا اب کوشچن یہ ہے کہ یہ 16 بٹ تو میرے پاس ایز این انٹیجر کہیں پہ ہوگا نا. ٹھیک ہے, تو میں اس کو کنورٹ کیسے کروں؟ تو کنورٹ کرنا بڑا آسان ہے. جسٹ یہ جو آپ کے پاس پائے نمبر تھا, لیٹ سے یہ پائے نام کے ویریبل میں سٹور تھا, تو میں پائے کو ملٹیپلائی کر دوں 2^13 سے. ٹھیک ہے, سو کیا ہوگا؟ 2^13 سے ملٹیپلائی کر دوں. ٹھیک ہے, تو یہ 2 کی پاور سے ملٹیپلائی کرنے کا مطلب ہے اتنا لیفٹ شفٹ کر دوں. ٹھیک ہے, سو میں نے کیا کہ ایکچولی اس کو اٹھا کے یہاں پر ایکچولی جو بھی نمبر تھا, لیٹ سے میرے پاس انفائنائٹ رینج کوئی ہونی تھی. ٹھیک ہے, سو میں نے اس کو لیفٹ شفٹ کر دیا. لیفٹ شفٹ کر دیا, یہاں سے پہلے انٹیجر شروع ہو رہا تھا, اب وہ یہاں سے شروع ہونا شروع ہو گیا جو 3 والا پارٹ تھا. ٹھیک ہے, تو 3 والا پارٹ اگر یہاں سے شروع ہو گیا تو اس کا مطلب ہے آٹومیٹکلی انٹیجر پارٹ اس طرف چلا گیا, باقی جو تھیں بٹس ان میں ڈیسیمل پارٹ آ گیا. ٹھیک ہے, سو لیکن ابھی یہ فلوٹنگ پوائنٹ میں ہی ہے. ابھی میں نے جب میں اس میں لاؤں گا تو یہ کام میں چاہ رہا ہوں. ٹھیک ہے, تو میں نے 2^13 سے ملٹیپلائی کیا. اس کے بعد بے شک میں پیچھے کی بٹس ڈراپ کر دوں یا راؤنڈ آف کر دوں. ٹھیک ہے, دو آپشن ہے, یا تو ٹرنکیٹ ہی کر دوں یا راؤنڈ آف کر دوں. تو یہ دونوں طریقے لکھے ہوئے. فکس کا مطلب ہے کہ جسٹ آپ اس کو جس کو ہم کہتے ہیں نا فلور کر دیں. ٹھیک ہے, فلور کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ سی میں فلور ہوتا ہے, میٹلا میں فکس ہوتا ہے کہ آپ پیچھے والی بٹس کو گرا دو. ٹھیک ہے, اور راؤنڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ اگر وہ 0.5 سے اوپر آ رہا ہے تو اس کو
پوائنٹ فائیو یا پوائنٹ فائیو سے اوپر آ رہا ہے تو اس میں ون ایڈ کر دو, ادر وائز اس میں اس کو وہی رہنے دو. ٹھیک ہے, تو اگر راؤنڈ کرنا چاہیں تو راؤنڈ کر لیں, obviously راؤنڈ کے ریزلٹ سلائٹلی بہتر ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو سیل کے. ٹھیک ہے, لیکن کمپیٹیشنلی اگر آپ نے یہ کرنا ہو تو اس میں کم وہ لگتا ہے, لیکن کیونکہ یہ والی کنورژن ہم جو کر رہے ہیں یہ ایک دفعہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی کہ یہ ہم شروع میں کر کے کیو فارمیٹ ڈیسائیڈ کر لیں گے, تو اگر کوئی کانسٹنٹ ہے اس کو کنورٹ کرنا ہے تو ہم تو اس میں بہتر ہے کہ پھر آپ راؤنڈ ہی یوز کر لیں. ٹھیک ہے, بجائے فکس کے اس کی پرفارمنس سلائٹلی بہتر آ جائے. ٹھیک ہے, اچھا اب میں اگر یہ کر دوں گا تو یہ میرے پاس فکس پوائنٹ میں نمبر آ جائے گا, ایکسپٹ یہ کہ اگر نمبر رینج سے باہر چلا گیا ہو تو مجھے اس کا بھی ایک چیک لگا دینا چاہیے. ٹھیک ہے, نارملی اگر میں نے پہلے رینج انالیسس صحیح صحیح کیا ہوا ہے تو یہ کبھی اپنی رینج سے باہر جائے گا ہی نہیں. ٹھیک ہے, تو جب بھی میں اس کو راؤنڈ کروں گا تو میرا مسئلہ ختم ہو جائے گا. لیکن پریکٹیکلی اگر میں لیٹ سے دو نمبرز کو ملٹی پلائی کر رہا ہوں اور دیر از اے چانس کہ میں نے جن ان پٹس پہ چیک کیا تھا اس میں یہ باہر نہیں جاتا تھا, لیکن کوئی اور ایسی ان پٹ دے دے جس میں یہ باہر چلا جائے, ٹھیک ہے, تو ملٹی پلائی کر کے آپ رینج سے باہر بھی جا سکتے. سو ادھر بہتر ہے کہ میں اس کو سیچوریٹ کر دوں. ٹھیک ہے, سو سیچوریٹ کرنا کیا ہوتا ہے, سیچوریٹ کرنا یہ ہوتا ہے کہ لیٹ سے کہ میرے پاس یہ نمبر تھا, یہ تو پائے میں نے لکھا ہوا ہے, لیٹ سے کہ ایک ویریبل تھا جس میں پائے کے قریب قریب کی ویلوز آتی تھی, تو میں نے اس کا فارمیٹ 3.13 رکھ دیا. ٹھیک ہے, سو لیکن اگر اب اس میں 4 آ گیا, ٹھیک ہے, تو 4 تو اس میں سیو نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, لیکن یہ ہم تھوڑا سا آگے جا کے دیکھیں گے بھی کہ جب آپ اوور فلو کرتے ہیں نا, یعنی کہ آپ 4 کو لکھنے کی کوشش کریں گے تو اس سے یہ مسئلہ ہو جائے گا کہ ہم نے جو 3 بٹس رکھی ہوئی ہیں ان میں 100 آ جائے گا. سو ہم لکھنا پلس 4 چاہ رہے تھے اور یہ مائنس 4 ہو جائے گا, تو یہ ایکچولی پوری رینج کے دوسری طرف لے جائے گا نمبر کو, تو یہ کافی بڑا ایرر آ جائے گا. تو کئی دفعہ ہم اس کے بجائے چاہتے ہیں کہ چیز کو سیچوریٹ کر دیں. سیچوریٹ کرنا ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر ایک سگنل تھا وہ رینج کو کراس کر رہا تھا, تو اگر تو میں نے کچھ بھی نہ کیا تو بائی ڈیفالٹ اب یہ اگر 4 میں نہیں سیو کر سکتا تھا تو یہ نچلی سائڈ پہ چلے جائیں گے, مائنس میں کوئی بڑا سا نمبر بن جائے گا. ٹھیک ہے, مائنس 4 کے قریب چلا جائے گا. تو یہ اس کے بجائے اگر میں اس سگنل کو ادھر کلپ کر دوں کہ میں کہوں کہ یار میں میکسیمم ادھر 3.9 سیو کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے, سو میں ادھر تک اس کو کلپ کر دیتا ہوں, 3.9 سم تھنگ جو بھی میرا میکسیمم بنتا تھا, تو اگر اس رینج سے بڑا ہوا تو میں میکسیمم پازیٹو نمبر جو بھی سیو کر سکتا وہ کر دوں گا. اگر آپ اس رینج سے نیچے جا رہے ہوئے تو پھر بھی وہ دوسری طرف چلا جاتا ہے, تو اس کیس میں میں بجائے اتنا بڑا ایرر بنانے کے میں اس کیس میں منیمم پازیٹو نمبر سیو کرتا ہوں. ٹھیک ہے, تو اس کو ہم کہتے ہیں سیچوریشن. ٹھیک ہے, سو یہ نیچے جو لکھا ہوا ہے یہ سیچوریشن. سیچوریشن ڈالنا پریکٹیکلی کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, لیکن اوبیسلی یہ ریسورسز کھاتا ہے, جب آپ ہارڈ ویئر میں ڈالیں گے تو آپ یہ کمپیرزن کر رہے ہوں گے اگر آپ اس کو ہارڈ ویئر میں لے کے جائیں گے. بعض کا پھر ہم اس کو اوائڈ ہی کر لیتے ہیں, ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہمارا سگنل رہے ہی ان لیولس میں, ہم انشور کرتے ہیں اور ہم سیچوریشن لاجک آگے نہیں ڈالتے. ٹھیک ہے, اور بعض کا ہم سیچوریشن ڈال دیتے. تو سیچوریشن کیا ہے کہ اگر آپ نے فکس پوائنٹ میں کنورٹ کیا, ابھی آپ نے یعنی کہ ملٹی پلائی کر کے جو نمبر تھا وہ رینج سے باہر آ گیا, تو اگر وہ گریٹر دین میکسیمم پازیٹو نمبر ہے تو آپ اس کو میکسیمم پازیٹو نمبر کے برابر کر دو. ٹھیک ہے, اگر آپ کی یہ 16 بٹ تھی تو اس میں میکسیمم پازیٹو نمبر کیا آ سکتا تھا, 2^16 سے ایک کم. ٹھیک ہے, 2^16 ہوتا ہے کہ 1 اور اس کے پیچھے 16 زیرو لگا دیں. ٹھیک ہے, اور اس سے ایک کم کیا ہوگا کہ سب کے سب باندھ. ٹھیک ہے, سو اگر آپ کی 16 بٹ تھی تو آپ کا میکسیمم نمبر 2^16 ہوگا, اس سے ایک کم. تو اگر یہ انفیکٹ 16 بٹس ہیں تو ہمیں, کیونکہ ہم ایک سائن بٹ یوز کریں تو ہمیں 15 تک لینا چاہیے, تو ہم 2^15 -1 یعنی کہ 0111 یہ آپ کا میکسیمم پازیٹو نمبر ہے اور منیمم نمبر جو ہے وہ 10000 ہے. ٹھیک ہے, سو اگر آپ کا نمبر اس سے بڑا آ جاتا ہے, ٹھیک ہے, بائنری میں 2^(n-1) سے ایک کم, ٹھیک ہے, یہ اس سے ایک کم بن رہا ہے, یہ 2^(n), تو تب اگر یہ اس سے بڑا آ جاتا ہے تو آپ اس کو اسی نمبر کے برابر کر دو, یہ میرا میکسیمم نمبر ہے. تو اس سے آپ کا وہ افیکٹ آ جائے گا کہ جب بھی آپ رینج سے باہر گئے آپ اس کو کلپ کر دو گے. ٹھیک ہے, اسی طرح نیگیٹو سائڈ پہ بھی اگر آپ رینج کے باہر گئے اس کو کلپ کر دیں گے, کہ اگر آپ کا نمبر نیگیٹو سائڈ پہ 2^(n-1) سے کم ہے, ٹھیک ہے, نیگیٹو سائڈ پہ ایک نمبر
زیادہ آتا ہوتا ہے کہ یہ مائنس ون ہے, اس میں وہ والا مائنس ون نہیں آ رہا کیونکہ آپ کا میکسیمم نمبر اس کیس میں 1000. تو اگر اس سے چھوٹا ہے تو ٹھیک ہے, اگر اس سے بڑا آ گیا تو پھر آپ اس کو اسی کے برابر کر دیں گے. Obviously یہ greater than equal to بھی لگ سکتا ہے, less than equal to بھی لگ سکتا ہے, بٹ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ آپ جو ان سبھی چیک کے تل لگا. سو یہاں تک چیز کلیئر ہوئی. سو اس کا مطلب ہے کہ پائے جو ہے نا وہ آپ کے پاس کچھ اور بن جائے گا, یعنی کہ آپ اگر سی میں کوڈ لکھ رہے ہیں تو سی میں آپ کے پاس 3.14 کو آپ اگر 3.13 فارمیٹ میں لے کے جا رہے ہیں تو 2^13 سے ملٹی پلائی کر دیں گے, تو آپ کے پاس جو بھی اس کو 2^13 سے ملٹی پلائی کر کے ایک بڑا سا نمبر آ جاتا ہے وہ آ جائے گا. ٹھیک ہے, میٹ لیب میں کر رہے ہیں تو میٹ لیب میں آپ کے پاس اس چیز کی سپورٹ ہے کہ آپ جس طرح آپ انٹ ڈبل وغیرہ رکھتے ہیں اس طرح آپ فکس پوائنٹ آبجیکٹس بھی بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو میٹ لیب آپ کو سپورٹ کرتی ہے اس چیز پہ, تو آپ وہ فکس پوائنٹ بھی آبجیکٹ بنا کے کر لیں, اس میں آپ کو اسے ڈیل کرنا ذرا آسان ہو جائے گا کہ آپ اس کی ویلیو کبھی بھی دیکھ سکتے ہیں. ادر وائز اگر وہ بڑی سا ایک نمبر آ رہا ہو اور آپ کو پتا نہ چل رہا ہو کہ یہ کیا بنے گا تو وہ اس سے بہتر ہے کہ آپ مطلب ڈیبگنگ میں آپ کو اٹ کین ہیلپ ایکچولی. ٹھیک ہے, اوکے. پریکٹیکلی ویسے کیا کرتے ہیں کہ پریکٹیکلی نارملی آپ سی میں جب بھی فکس پوائنٹ میں کنورٹ کرتے ہیں نا, تو اگر میں کروں تو میں یہ کر لیتا ہوں کہ ایک آپ کا میٹ لیب امپلیمنٹیشن ہے, ایک آپ کی سی امپلیمنٹیشن ہے, تو اس میں امپورٹنٹ پوائنٹس پہ ہم نا فائلوں کو ڈمپ کر لیتے فار کمپیرزن کہ اگر میں نے میٹ لیب میں ریزلٹ میرے کیا آ رہے تھے, سی میں ریزلٹ کیا آ رہے تھے. ٹھیک ہے, تو ان دونوں فائلوں کو آپ میٹ لیب میں ہی پھر ریڈ کریں. ٹھیک ہے, ایک تو آپ کا میٹ لیب کوڈ ہے, ایک اور کوڈ آپ لکھ لیں کمپیرزن کے لیے علیحدہ سے. ٹھیک ہے, جو کہ کیا کرے دونوں فائلوں کو ریڈ کیا کرے اور ایک دوسرے کے اوپر پلاٹ کر دیں. ٹھیک ہے, اور ان کا ڈفرنس بھی علیحدہ سے پلاٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں, جس سے آپ کو پتا چل جائے گا کہ ایرر میگنیچیوڈ آپ کا کیا آ رہا ہے, لیکن آپ یا ایبسلوٹ ڈفرنس یا ڈفرنس کا اسکوائر لے کے آپ کو ایرر نکل آئے گا, لیکن آپ کو ایک دوسرے کے اوپر پلاٹ ہوئے ہوں تو ریزنیبلی پتا چل جاتا ہے کہ میرا فکس پوائنٹ کوڈ پہلے تو ٹھیک کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا, اور اگر کر رہا ہے تو اس میں کتنا کو ایرر کا چانس ہے. ٹھیک, سو فار ایگزامپل اگر آپ نے میٹ لیب یوز کرنی ہو تو اس میں آپ اس طرح فکس پوائنٹ آبجیکٹ بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سو آپ لیٹ سے پائے میٹ لیب کا بلٹ ان ہے. ٹھیک ہے, پائے آپ لکھیں تو وہ 3.14 جو بھی آپ کا نا, اگر میں یہ کوڈ لکھوں, بلکہ میٹ لیب شاید کھلی ہو میرے پاس, دیکھ لیتا ہوں. ٹھیک ہے, اوکے, کھلی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, میں یہی والا کوڈ چلا دیتا ہوں, لیٹ سے یہ. سو یہ کیا کرے گا, اس نے پائے کو فکس پوائنٹ میں کنورٹ کر دیا. یہ اس کی کیا انپٹس ہیں؟ ٹھیک ہے, یہ میں سلائڈ سے آپ کو دکھا دیتا ہوں, وہاں پہ ذرا بڑا لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, سو پھر میں اس پہ آ جاؤں. سو یہ تو میں نے انپٹ نمبر دیا. ٹھیک ہے, اوبیسلی میٹ لیب میں آپ ایک ایرے بھی دیکھ سکتے ہو, پورے کی پوری ایرے کو آپ اکٹھا فکس پوائنٹ میں کنورٹ کر لو گے. ٹھیک ہے, یہ جو دوسری چیز ہے یہ بتا رہی ہے کہ یہ نمبر سائنڈ ہے یا انسائنڈ ہے. ٹھیک ہے, اگر میں زیرو کر دوں گا تو یہ انسائنڈ کنسیڈر ہوگا, ون کر دوں گا سائنڈ کنسیڈر ہوگا. یہ چیز بتا رہی ہے کہ اوور آل آپ کا کیو فارمیٹ, یہ ضروری نہیں آپ 3+5 لکھیں. ٹھیک ہے, یہ آپ اگر 8 لکھ دیں گے تو پھر بھی ٹھیک ہے. یہ بتا رہا ہے ٹوٹل بٹس کتنی ہے. ٹھیک ہے, کہ میں اس کو پائے کو 8 بٹ میں لکھنا چاہ رہا ہوں. ٹھیک ہے, اور 8 بٹ میں پھر 5 بٹ جو ہے نا وہ پوائنٹ کے اس طرف ہیں. ٹھیک ہے, 3 بٹ اس سائڈ پہ ہیں, 5 بٹ اس سیٹ پہ. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کے پاس پائے کوانٹائز ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اور کوانٹائز مینس کہ فکس پوائنٹ میں کنورٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو میں کوانٹائز کا لفظ جب بھی یوز کر رہا ہوں تو آٹومیٹکلی آپ ازیوم کر لیں گے اس کا مطلب فکس پوائنٹ میں کنورٹ. سو پائے کوانٹائز ہو کے آپ کے پاس 8 بٹ میں آ جائے گا. ٹھیک ہے, آپ اس کو بائنری میں کسی چیز کو دیکھنا چاہیں تو بن لکھ کے اس کو بائنری میں دیکھ سکتے. ٹھیک ہے, تو یہ اس کی ویلو آ جائے گی. اس طرف یہ 3 بن رہا ہے, اس طرف پھر یہ جو بھی 8 بٹ تک اس کی ریزولوشن بنتی تھی وہ بن جائے گی. لیکن اس میں اب آپ نوٹ کریں کہ اگر آپ نے 8 بٹ رکھی ہو تو اصل میں 3.14159 ہوتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن کیونکہ ہم نے صرف 5 بٹ رکھی ہیں تو یہ 14 کو اس نے 15 بن گیا, کیونکہ یہ اس کے کلوزسٹ جو بنا سکتا تھا فکس پوائنٹ میں وہ یہی تھا. ٹھیک ہے, سو اس نے یہاں تک اس کو کوانٹائز کیا. پھر بہتر ویلیو بن جائے گی. ہم یہ کر لیتے ہیں, یہ میٹ لیب میں آ جاتا ہوں. ٹھیک ہے, اور میں لیٹ سے یہ جو اس کو میں کہتا ہوں کہ یار
کتنا 3+13 کر لیتے ہیں اور یہ میں کہتا ہوں 13 بیٹے ٹھیک ہے سو آپ 3.1416 آپ کا بن گیا ٹھیک سو زیادہ بہتر اس نے اس کو اپروکسیمیٹ کیا نمبرز کو یہ آپ کیلکولیٹ بھی کر سکتے ہیں کہ کدھر تک میری ریزولوشن جائے گی اگر میں نے یہ 3.13 رکھا ہے تو اس کا مطلب ہے پوائنٹ کے بعد میرے پاس 13 بٹس ہیں ٹھیک ہے سو اس کا مطلب ہے کہ پوائنٹ کے بعد جو میری پہلی بٹ ہوگی ٹھیک ہے 3 بٹ تو ادھر ہوگی یہ پہلی بٹ کا مطلب ہے یہ 1/2 ہے مطلب 1/ یعنی کہ 2^-1 ہے ٹھیک ہے پھر اگلی 2^-2 ہے سو یہ 2^-13 آپ کی آخری بٹ آ جائے گی ٹھیک ہے سو اب آپ اس پریسیژن تک جا سکتے ہیں تو 2^-13 کا مطلب ہے کہ 2^-13 آپ کا 2^-13 رفلی آپ مطلب جو ڈیجیٹل ڈیزائن کرنے والے ان کو آئیڈیا ہونا چاہیے کہ یہ کس اسکیل پہ ہوتے ہیں ٹھیک ہے 13 بٹس کا مطلب ہوتا ہے 10 بٹ از کلوز ٹو 1024 ہوتی ہیں 10 بٹس ٹھیک ہے اور اس کے بعد اگر میں 3 بٹ اور ڈال دوں تو یہ 8 فردر آ جائیں تو 8 کے قریب آپ حصہ کر لینا 8000 وہاں حصہ اگر میں کر لوں نا ایک نمبر کا تو اس سے پیچھے کی جو چیز ہوگی نا وہ ہم نہیں ڈیفرینشیٹ کر پائیں گے ٹھیک ہے اگر ہم نے 13 بٹ رکھی ہے سو یہ ہماری میکسیمم ریزولوشن ہو جائے گی ٹھیک یہ کیونکہ آپ دیکھو نا تقریباً 8000 اس سے تک گیا 159 ہوتا ہے سم تھنگ تو وہ 16 لکھا ہوا ہو سکتا ہے یہ ڈسپلے ہوتے ہوئے اس طرح شو ہو رہا ہو ایگزیکٹلی ڈسپلے ریزولوشن بھی ہو سکتا ہے کوئی سیٹ ہوئی ہو ٹھیک ہے کیونکہ پائے کی ویلیو کو ڈسپلے کرنے کے لیے آپ اس کو بھی شاید سیٹ کر سکتے ہیں جس طرح وہ سی آؤٹ کرتے ہوئے نہیں آپ کہہ سکتے کہ اتنا آگے تک دکھاؤ تو اس کی ریزولوشن بھی شاید یہاں تک ہو ہاں وہ ورک اسپیس میں یہ جو پڑا ہوا ہے نا ابھی یہ مجھے یہ تو خیر بڑا والا پایا ہے چھوٹا پایا جو ہے میں تو وہ دیکھنا چاہوں گا ایک منٹ یار نہیں خیر اسی کو دیکھنا چاہ رہا ہوں کیونکہ ہاں ابھی تو ہم نے اسی کو چینج کیا یہ خیر اس کے پورے نمبر تھے آ رہی ہے ویلو ہاں وہ بن میں تو کہہ نہیں سکتا ہوں وہ تو بائنڈری میں آ جائے گی وہ تو بائنڈری میں آ جائے گا ٹوٹل لیکن اس کو کنورٹ کریں تو ویسے مجھے لگتا ہے یہ اس کے قریب ہی ہوگا جو 1.5 سے قریب لیکن بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ 8000 کے یونٹ میں جب ہم جائیں تو 16 بن جاتا ہوں ٹھیک ہے اس کے کلوزسٹ جو چیز بنتی تھی ٹھیک ہے اور ہو سکتا ہے کہ اس کی اپنی ڈسپلے ریزولوشن کم ہو وہ ڈسپلے ریزولوشن آپ دیکھ سکتے ہیں کیسے بڑھائی جا سکتی ہے ٹھیک ہے اوکے سو یہاں تک چیز کلیئر ہوگی ٹھیک ہے سو اس کے ایٹریبیوٹس آپ دیکھ سکتے ہیں وہ جو ورک اسپیس میں جا کے ٹھیک ہے سو سی پروگرام میں اگر آپ کر رہے ہوں گے تو یہ چھوٹا سا سی کوڈ لکھا ہوا ہے جو کہ یہ کام کر رہا ہے جو کہ ہم نے پہلے بھی پڑھا کہ آپ جس نمبر کو فلوٹنگ پوائنٹ نمبر کو کنورٹ کرنا چاہتے ہیں اگر لیٹس سے آپ اس کو 1.15 میں کرنا چاہتے ہیں ٹھیک ہے سو 1.15 فارمیٹ میں یہ کرنے کا کوڈ لکھا ہوا ٹھیک ہے 1.15 میں کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ 2^15 سے ملٹی پلائی کریں گے تاکہ وہ پوائنٹس والا اس کے پیچھے والا حصہ جو ہے نا وہ 15 ٹائمز آگے چلا جائے ٹھیک ہے اچھا اس کو لانگ میں ہم نے رکھا ہے کیونکہ لانگ ہمیشہ 32 بٹ کا ہوتا ہے ٹھیک ہے وہ اینڈ جو ہے نا وہ مشین اسپیسیفک ہوتا ہے بٹ لانگ 32 بٹ کا ہوتا ہے ٹھیک ہے تو آپ نے اس کو لانگ میں کنورٹ کیا پھر آپ نے چیک کر لیا کہ یہ میکسیمم پوزیٹو نمبر کیا ہو سکتا ہے 7FF ٹھیک ہے سو 7FF کیا ہوگا 7 ہوتا ہے 3 ایف ہوتا ہے 4 ونس ٹھیک ہے سو یہ آل ونس فالوڈ بائی 10 ٹھیک ہے تو یہ میکسیمم پوزیٹو نمبر ہے میکسیمم نیگیٹو نمبر کیا ہو سکتا ہے یہ 1 اور سارے 0 ہو اچھا سو آپ نے کیا کیا کہ اگر 7FF سے یہ بڑا ہے تو آپ اس کو 7FF کر دیں تو یہ سیچوریشن والا کام کر دیا اگر یہ FFF8 سے چھوٹا ہے اوبیسلی یہ 16 بٹ میں نے لکھا ہوا ہے اگر میں اس کو 32 بٹ میں لکھوں گا تو یہ سائن ایکسٹینڈ ہوتا ہے ٹھیک ہے تو یہ اگر میں 32 بٹ میں لکھوں تو وہ FFF8 یہ 8 بن رہا ہے 8 اور 4 زیروز لیکن اس کے آگے ہم نے کیونکہ نیگیٹو سائن کو ایکسٹینڈ کیا ہوا ٹھیک سو اگر یہ اس سے چھوٹا ہے تو پھر آپ اس کو
اس کے برابر کر لیں, نیگیٹو پہ میکسیمم نمبر جو جا سکتا ہے. تو یہ آپ کو 1.15 کے اندر لے کے جا سکتے ہیں. آپ اپنا بھی کوڈ لکھ سکتے ہیں سی میں جو کہ فکس پوائنٹ میں کسی بھی نمبر میں کنورٹ کر لے ایز کمپیئر ٹو کہ وہ ہمیشہ 1.15 میں کنورٹ کرے. آپ اس کو انپٹ دے دیں جس طرح بھی ہم نے میٹ لیب میں دی تھی انپٹ. اس طرح جنرلی ہم جب ہم ایسے کوڈ کر رہے تھے ہم نے تو پہلے سے کچھ اسٹینڈرڈ ایسے فنکشن بنا کے رکھے ہوئے ہیں, لیکن آپ خود بھی بنا لینا چاہیں تو یہ زیادہ لمبا کام نہیں ہے. آپ آرام سے 5-10 منٹ لگا کے یہ چھوٹا سا کوڈ لکھ سکتے ہیں جو کہ n.m فارمیٹ میں لے جائے ایس, نہ کہ اس میں بھی دو طرح کے فنکشن لکھ لیں, n.m میں ود سیچوریشن لے کے جائے یا وداؤٹ سیچوریشن لے کے جائے. اور پریکٹیکلی کوڈ لکھتے ہوئے کرنا ایسے چاہیے کہ نا آپ کچھ چیزیں پیرامیٹرز میں سیٹ کر سکیں. فار ایگزامپل سیچوریشن انیبل کرنی ہے یا نہیں کرنی. سیچوریشن انیبل کی تو سارے ملٹیپلیکیشن میں سیچوریشن انیبل ہو جائے, اگر ڈسیبل کر دی تو ڈسیبل ہو جائے. ٹھیک ہے, تو دونوں طرح سے آپ چیز کو ٹیسٹ کر سکیں. ٹھیک, سو یہ اس کو یوز کرتے ہوئے سو یہ آپ کے پاس فکسڈ آ جائے گا لانگ میں, اور پھر اس کو آپ نے کنورٹ کیا ہوا ہے 1.15 میں شارٹ میں ٹائپ کاسٹ کر کے. ٹھیک ہے, سو پہلے ہم نے اس کو لانگ میں ٹائپ کاسٹ کر کے پورا پروسیس کیا, اور اینڈ میں ہم نے اس کو شارٹ میں ٹائپ کاسٹ کر دی, اور اس کو اینڈ کر دیا 0FFF سے. یعنی کہ اس میں اگر MSB پہ کوئی چیز آ رہی ہے تو وہ اڑ جائے. ویسے یہ انیسیسری ہے کیونکہ ہم نے آلریڈی یہ چیک لگایا ہوا ہے. ٹھیک ہے, سو اگر یہ چیک لگایا ہوا ہے تو وہ 7FF سے بڑا نہیں ہو سکتا, FF8 سے 0, تو یہ ضروری نہیں ہے. لیکن اگر آپ نے سمپلی ملٹیپلائی کر کے کرنا تھا پھر آپ یہ چیک لگا سکتے ہیں جسٹ فار, لیکن اس سے سیچوریٹ نہیں ہوگا پھر. ٹھیک ہے, تو سیچوریشن اگر لگائی ہے تو پھر یہ نہیں. اوکے, سو یہاں تک چیز کلیئر ہوگی. ٹھیک ہے, سو آگے سسٹم سی کی اگزامپل ہے, وہ ہم چھوڑ دیں گے کیونکہ ہم سسٹم سی نہیں کرنا چاہتے. ٹھیک ہے, ہم جس چیز کو اب آگے دیکھیں گے وہ یہ ہے کہ اگر ہم فکس پوائنٹ نمبر دوں تو ان کو ہم ایڈ ملٹیپلائی کیسے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سو اب میں نے کوڈ لکھنا شروع کیا, میرے پاس ایک میڈ لیب کا کوڈ تھا, اس میں میں نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ یہ فارمیٹ ہونے چاہیے. تو اب اگلا پروسیس ہوگا اس کو کنورٹ کرنا ان ٹو فکس پوائنٹ کوڈ. تو میں نے فارمیٹ تو ڈیسائیڈ کر لیا, لیکن اب فارمیٹ ڈیسائیڈ کرنے کے بعد لامحالہ ایسی چیزیں آئیں گی ہمارے پاس جہاں پر دو ڈفرینٹ فارمیٹ کے نمبرز ہیں, اور میں نے ان کو ایڈ کرنا ہے یا میں نے ان کو ملٹی پلائی کرنا ہے, تو اس قسم کے کیسز آئیں گے. ٹھیک ہے, سو ان کو کیسے ایڈ یا ملٹی پلائی کریں گے. ٹھیک ہے, اچھا, سو ایڈ کرنے کا آپ کے خیال میں کیا طریقہ ہونا چاہیے دو نمبرز کو کیو فارمیٹ کے؟ اگر لیٹس سے ایک 3.13 میں ہے اور ایک 1.15 میں ہے تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ ہاں, پہلے تو مجھے ان کو اس طرح سے رکھنا چاہیے کہ پوائنٹ کے اوپر پوائنٹ آ رہا ہوں. ٹھیک ہے, تو اس کی 3 بٹ ادھر آ رہی ہوں گی. ٹھیک ہے, اس کی 1 بٹ ادھر آ رہی ہوگی. ٹھیک ہے, اس کی جو 3 والا ہے اس کی 13 بٹ ادھر آ رہی ہوں گی. ٹھیک ہے, اور اس کی 15 بٹ ادھر آ رہی ہوگی. ٹھیک ہے, تو مجھے کچھ اس طرح لائن کر کے ان کو آپس میں, یہ تو ڈائریکٹلی ویسے ہی آ جائیں گی بٹس. ٹھیک ہے, یہاں سے مجھے ایڈیشن کرنی پڑے گی پوری. ٹھیک ہے, اور میں ان کو پھر ایڈ کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے, اچھا, ان کو ایڈ اگر میں کروں گا تو ہو سکتا ہے کہ مجھے, اگر یہ نیگیٹو نمبر ہے, ٹھیک ہے, تو پھر میں ادھر 0 نہیں لگاؤں گا بلکہ مجھے ادھر سائن ایکسٹینڈ کرنا پڑے, نہیں 1 بھی نہیں لگاؤں گا. ہاں, نیگیٹو نمبر ہے تو 1 لگاؤں گا, لیکن کیونکہ 2's کمپلیمنٹ میں ہے تو اگر 0 ہے تو 0 ایکسٹینڈ کروں گا, 1 ہے تو 1 ایکسٹینڈ کروں گا. ٹھیک, اوکے, سو ایڈیشن آف ٹو فکس پوائنٹ نمبرس جو n1.m1 ہے اور n2.m1 ہے, تو آپ کے پاس جو ریزلٹنٹ n.m فارمیٹ بنتا ہے نا, اس میں n ہوتا ہے جو ان دونوں میں سے لارجر تھا n's میں, اور m ہوتا ہے جو ان دونوں میں لارجر تھا. یعنی کہ آپ کے پاس ریزلٹنٹ نمبر جو ہوگا وہ 3.15 بن جائے گا, نہ کہ 3.13. ٹھیک ہے, نہ 1.15 رہے گا نہ 3.13 رہے گا, بلکہ ان دونوں میں سے جو بھی بڑا نمبر ہے وہ بن جائے گا. ٹھیک ہے, یہاں تک چیز کلیئر ہوگی. سو ملٹیپلیکیشن اگر کرنی ہو, سو دو نمبر کو اگر ملٹیپلائی کرنا ہو تو ایک لیٹ سے n1.m1 ہے, ایک n2.m2 ہے. تو جب آپ ملٹیپلائی کریں گے تو جس طرح بچپن میں نہیں ملٹیپلائی کرتے تھے تو ہم پوائنٹ کو بھول جاتے تھے اور پھر کاؤنٹ کر لیتے تھے کہ اچھا پیچھے کتنے پوائنٹ سے پیچھے کتنے آ رہے ہیں اتنے آگے, یاد ہے نا؟ یا کچھ میرے اکثر اسٹوڈنٹ ایسے بھی ہوتے ہیں جو جیسے جیسے اگلی کلاس میں جاتے ہیں تو انہوں نے یہ اصول بنایا ہوا کہ پچھلی چیز بھولنی ہے, نہیں تو پھر
ہو رہی ہے ٹھیک ہے تو ہاں جگہ خالی ہوتی ہے تو پھر آگے ہوتے ہیں ٹھیک ہے. ابھی پچھلے دنوں میں انٹرویوز کر رہا تھا اور میں بڑا سرپرائز ہوا کہ اچھے اچھے انسٹیٹیوٹس کے بھی بعض بچے تھے ان کو بالکل بیسکس نہیں آتی تھیں. آپ لوگ بھی کل کو آپ نے اگر انٹرویوز میں جانا ہے نا تو یہ چھوٹی موٹی چیزیں کنولوشن کیا ہوتی ہے یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے, یولر فارمولا کیا ہوتا ہے یہ پتا ہونا, یہ بیسکس ہیں. کوئی بھی آپ نے ڈی ایس پی کا یا سگنل سسٹم کا کورس پڑھا ہوا ہے تو کتنے لوگوں کو پتا ہے یولر فارمولا کا؟ سب کو پتا. چلو شکر ہے یار تم لوگ کافی ان سے بہتر ہو جو ٹاپ ناچ یونیورسٹیز ابھی چل رہی ہیں ان سے ٹھیک ہے. یہ اور بات ہے کہ میں نے پوچھا نہیں ہے, کیا پتا چلا یا پوچھوں گا تو ہاتھ سارا نہیں کھڑے ٹھیک ہے. سو اسی طرح مطلب جب آپ نے ڈی ایل ڈی یا کوئی ایسا لاجک ڈیزائن یا سسٹم ڈیزائن پڑھا تو آپ کو ایٹ لیسٹ پتا ہونا چاہیے کہ فلپ فلوپ کیسے سے کام کرتا ہے, وہ کیسے کام کرتے ہیں گیٹس. اور اگر آپ نے کوئی بھی ویرالاگ یا ایسی لینگویج پڑھی ہے تو آپ چھوٹا موٹا یہ لکھ سکیں کہ اچھا رجسٹر کیسے بنتا ہے, ملٹی پلیکسر کیسے بنتا ہے, یہ والی چیزیں آپ کو کلیئر ہونی چاہیے ٹھیک ہے. تو یہ آپ لوگ بھی کیونکہ اب نکلنے والے ہیں بالکل میدان میں آنے والے ہیں تو ابھی پھر آپ کو پہلے تو بڑے فینسی آئیڈیاز ہوتے ہیں نا کہ نکلوں گا تو پتہ نہیں کیسی دنیا ہوگی, پھر جب ایکچوئل میدان میں آتے ہیں پھر آئیڈیا ہوتا ہے کہ دنیا ذرا سی مختلف ہے. اینی وے کمنگ بیک, اگر یہ دونوں N1.M1 ہے N2.M2 ہے تو جس طرح بچپن میں کرتے تھے کہ اچھا آپ پوائنٹ پیچھے سے کاؤنٹ کر لیتے تھے کہ اچھا M1 اور M2 کتنے آ رہے ہیں اتنا آگے آپ ڈاٹ لگا دیں گے, تو اسی طرح جو نیا فارمیٹ بنے گا اس میں پوائنٹ کے بعد M1.M2 ہوگی اور پوائنٹ کے لیفٹ سائڈ پہ N1+N2 ہوگی ٹھیک ہے. تو اتنی آپ کے پاس بٹ بن جی ٹھیک ہے. یہ ٹرو ہے فار انسائنڈ نمبرس ٹھیک ہے, یعنی پوزیٹو نمبرس کے لیے. یہ آلسو ٹرو ہے فار سائنڈ کو انسائنڈ سے ملٹیپلائی کریں یا انسائنڈ کو سائنڈ سے کریں, لیکن اگر سائنڈ کو سائنڈ سے ملٹیپلائی کریں تو دونوں نمبرز میں کیونکہ ایک ایک بٹ سائن کے لیے تھی تو جب ملٹیپلائی کرتے ہیں تو دو سائن بٹس بن جاتی ہیں اینڈ ٹھیک. تو ایک ریڈنڈنٹ سائن بٹ ہم اس کو کہتے ہیں, اس کو ہم اڑا سکتے ہیں ٹھیک ہے. سو ہم اس کو بھی دیکھتے ہیں کہ وہ کیا چیز ہے ٹھیک ہے. اوکے سو فار ایگزامپل ہم ایک انسائنڈ نمبر کو انسائنڈ سے ملٹیپلائی کرتے ہیں, تو یہ ملٹیپلیکیشن بچپن سے کرتے آ رہے ہیں. اچھا پہلے اس کو اس سے ملٹیپلائی کر دو سیم. بائنری میں اور بھی آسان ہوتی ہے, ملٹیپلائی بھی نہیں کرنا پڑتا, ون ہے تو سیم لکھ دو, زیرو ہے تو بس زیرو لکھ دو ٹھیک ہے. سو یہ آپ کے پاس ون آ رہا ہے سیم لکھ دیا, ون آ رہا ہے سیم لکھ دیا, زیرو آ رہا ہے زیرو لکھ دیا, ون آ رہا ہے سیم لکھ دیا, ایڈ کیا تو آپ کے پاس ایونچولی اگر یہ 2.2 تھا اور یہ 2.2 تھا تو آپ کے پاس 4.4 ریزلٹ آ جائے گا ٹھیک ہے. ویسے آپ ادھر دیکھیں گے نا تو آپ کے کالم 4 نہیں بنتے ٹھیک ہے, مطلب کالم ایک کم بنتا ہے لیکن کیونکہ آخر میں ایڈیشن کر کے اس کی کیری آگے آ سکتی ہے تو یہ ایکچولی 4.4 آپ کا ریزلٹ بن سکتا ہے ٹھیک ہے. یہاں تک اس کلیئر ہے ٹھیک ہے, تو یہ ایڈیشن تو آپ جیتیں کر لیں گے ٹھیک ہے. سائنڈ بائی انسائنڈ اگر ہم نے کرنا ہو ٹھیک ہے, تو اب اس میں ایک سائنڈ نمبر ہے ایک انسائنڈ نمبر, تو یہ آپ کا نمبر سائنڈ ہے یہ انسائنڈ. سو اگر آپ اوپر سائنڈ نمبر رکھ رہے ہیں نیچے انسائنڈ نمبر رکھ رہے ہیں اور ملٹیپلائی کر رہے ہیں تو تب آپ کیونکہ یہ سائنڈ ہے اور اس کا سائن امپورٹنٹ ہے تو اب آپ کو ادھر سائن ایکسٹینڈ کرنا چاہیے ٹھیک ہے, کیونکہ آپ نے بعد میں ان سب کو ایڈ کرنا ہے نا. سو ایڈ کرنے کا مطلب ہے کہ یہ اب آپ کا یہ ایڈیشن جو ہے یہ اتنے بٹ کی ایڈیشن تو نہیں ہو رہی ہے تو زیادہ بٹس کی ایڈیشن ہو رہی ہے, تو زیادہ بٹ کی جب بھی ایڈیشن ہونی ہے تو اب آپ کو سائن ایکسٹینشن کرنی پڑے گی ٹھیک ہے, کیونکہ نیگیٹو نمبر کو اگر آپ نے زیادہ بٹس پہ اسٹور کرنا ہو ٹھیک ہے. تو یہ پہلے ہی شاید مجھے بتا دینا چاہیے تھا کہ اگر میرے پاس ایک نمبر لکھا ہوا ہے نا 2's کمپلیمنٹ میں یہ ٹھیک ہے 4 بٹ میں, کوئی اس کو کہتا ہے 8 بٹ میں سیو کرو, تو 8 بٹ میں یہ اس کے آگے ہم زیرو نہیں لگاتے بلکہ سائن ایکسٹینڈ کر دیتے ہیں. اگر سائن 1 ہے تو 1 ایکسٹینڈ کر دیں گے, 0 ہے تو 0 ایکسٹینڈ کر دیں گے. تو کیونکہ یہ اصل میں یہ اس کا کوئی میگنیچیوڈ نہیں بڑھا رہی, کیونکہ جب میں اس کا 2's کمپلیمنٹ لوں گا تو یہ پہلے 1 تک اسی طرح آئے گا تو آگے والی بٹس خود ہی 0 ہو جائیں گی ٹھیک ہے. یہ پہلا 1 تک اسی طرح رہے گا, آگے والی ساری بٹس 0 ہی ہوں گی. تو اگر یہ سائن بٹ آگے میں بہت سارے 1 لگا دوں گا تو وہ ایکچولی سو 2's کمپلیمنٹ میں اگر آپ کے نمبر کے اینڈ پہ سارے ہی 1 آ رہے ہیں نا لیفٹ سائڈ سے سو اس کا مطلب ہے اٹس اے اسمال نمبر ٹھیک ہے. نارملی تو بڑا نمبر ہوتا ہے نا بہت سارے 1 آ جائیں, لیکن 2's کمپلیمنٹ میں آ رہا ہے اس کا مطلب ہے کہ جب میں 2's کمپلیمنٹ لوں گا سارے 0 ہو جائیں گے ٹھیک ہے. اگر ان میں کوئی ایک 0 آ گیا درمیان میں اس کا مطلب ہاں یہ بڑا نمبر ہے, کیونکہ جب 2's کمپلیمنٹ لوں گا تو وہاں پر 1 آ جائے گا ٹھیک ہے, اور وہ پھر اتنا بڑا نمبر بنتا. سو یہ چیز سمجھ آ گئی ٹھیک ہے, کہ آپ نے جب سائن کو انسائنڈ سے ملٹیپلائی کرنا ہے تو یو ہیو ٹو ایکسٹینڈ سائن بٹ
ٹھیک ہے, اور پھر آپ اس کو پورا لیٹ سے 2x2 تھا تو یہ 4 بٹ کے دو نمبر تھے, 4 بٹ کے, تو اب آپ اس کو پوری 8 بٹ بنائیں گے. ٹھیک ہے, ویسے یہ یہاں تک آ رہا تھا, ہم نے اس کو بھی ایکسٹینڈ کیا, ٹھیک ہے, کیونکہ کیری بھی آ سکتی تھی نا, ہم اس پورا اس کو 8 بٹ بنائیں گے اور پھر یہ ایڈیشن کریں گے, پھر جو ریزلٹ آئے گا وہ ٹھیک ہوگا. ٹھیک, اس کے اپوزٹ ہو کے اگر انسائنڈ اوپر ہے اور سائنڈ نیچے ہے, ٹھیک ہے, تو انسائنڈ کا بیسکلی مطلب یہی ہے کہ اس کا سائن زیرو ہے ایک طرح سے نا, ٹھیک ہے, اور یہ سائنڈ ہے, ٹھیک ہے, تو انسائنڈ اس کو زیوم کروں تو یہ 2.25 ہے, اگر میں ویسے سائنڈ کرتا تو یہ مائنس میں ہونا تھا. ٹھیک ہے, اچھا, اور یہ سائنڈ نمبر ہے. ٹھیک ہے, تو اب اگر آپ کر رہے ہیں, اب آپ کو اس کی سائن ایکسٹینشن کی ضرورت نہیں ہے, لیکن کیونکہ اس کا ویٹ نیگیٹو ہے, ٹھیک ہے, سو ہم نے اس کی ایک انڈرسٹینڈنگ یہ رکھی تھی نا کہ جو اس اگر ایک سائنڈ نمبر ہے تو وی کین کنسیڈر اٹ کہ یہ بالکل اسی طرح ہے, لیکن اس کے ایم ایس بی کا ویٹ نیگیٹو ہے. ٹھیک ہے, تو پھر یہ تو پوزیٹو ہی ہوئے, تو یہ اسی طرح رکھ دیا, اس کا وزن نیگیٹو ہے, تو اس کو ملٹیپلائی کرنے کا مطلب ہے کہ آپ اس کا 2's کمپلیمنٹ لے لیں. ٹھیک ہے, اگر یہ 1 آ رہا ہے تو اس کا مطلب اس کا 2's کمپلیمنٹ لے لیں, 2's کمپلیمنٹ لیں گے تو وہ نیگیٹو سے ملٹیپلائی ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو آپ ادھر اب اس کا 2's کمپلیمنٹ لکھ دیں اور پھر نارمل ایڈیشن کر دیں تو چیز چل جائے گی. اگر یہ زیرو ہے تو بس ٹھیک ہے, پھر تو یہ ویسے ہی پوزیٹو نمبر تھا. تو میں نے کہا تھا کہ آپ کو بتایا تھا کہ 2's کمپلیمنٹ نمبرز کو ہم اس طرح سمجھ سکتے ہیں کہ اس کے ملٹیپل ہم نے انٹیوشنز پڑھی تھی. ایک یہ تھا کہ فلپ کر کے 1 ایڈ کر دیں, کیا تھا پہلا 1, ایک یہ تھا کہ آپ اس کو یوں سمجھ لیں کہ یہ اگر 2's کمپلیمنٹ فارم میں لکھا ہے تو اس کی جو ایم ایس بی ہے نا یہ نیگیٹو ویٹ کی ہے. سو یہ کیا نمبر ہے, یہ ہے 1 × 2⁻⁰ پلس 1 × 2⁻², پلس 1 × 2⁻³, مگر مائنس سائن لگا دے اس کے ساتھ. ٹھیک ہے, کہ یہ نیگیٹو ویٹ ہے. سو اس انٹیوشن کے حساب سے یہ پوزیٹو پارٹ ہی بنتا ہے, یہ نیگیٹو ویٹ بنتا ہے. ٹھیک ہے, تو جب آپ اس کو ملٹیپلائی کریں گے تو اس کو اسی طرح ملٹیپلائی کر کے رکھ دیں, اس کو ملٹیپلائی کیا 0 آ گیا, اس کو ملٹیپلائی کر دیں, اس سے ملٹیپلائی کرنا ہے تو نو دس از ایکچولی نیگیٹو, کیونکہ یہ 1 آ رہا ہے. اگر یہ 1 ہے تو ہم اس کو ڈائریکٹلی نہ لکھیں بلکہ اس کا 2's کمپلیمنٹ لے لیں, 2's کمپلیمنٹ لے لیں گے تو وہ نیگیٹو ہو جائے گا. ٹھیک ہے, نیگیٹو ہو جائے گا تو بس ٹھیک ہے, مطلب اس نیگیٹو کو جب ہم ایڈ کریں گے تو ہمارے پاس ملٹیپلیکیشن کا ریزلٹ ٹھیک آ جانا چاہیے, کیونکہ باقی تھے ہی پازیٹو, تو اس لیے ان کو سائن ایکسٹینڈ کرنے کی ضرورت بھی نہیں. ٹھیک ہے, تو یہ تھا بھی آخری, تو اس لیے اس میں بھی کوئی ضرورت ایز سچ نہیں بنے گی. ٹھیک ہے, اس میں ہمیں شاید ایک بٹ ایکسٹینڈ کرنی پڑے گی, کیونکہ ہمارا ریزلٹ کتنے میں آنا ہے, ہمارا ریزلٹ بیسکلی 8 بٹ میں آنا ہے, تو ہمیں یہ آخری بٹ, یہ 4 کے آگے ہم نے اس کو, ہم جب 2's کمپلیمنٹ لیں گے تو ہم وہ 5 بٹ میں لیں گے, کیونکہ ہمارے آخر میں 2's کمپلیمنٹ آ سکتا. جب سائنڈ کو سائنڈ سے ملٹیپلائی کرتے ہیں, جو تیسرا کیس ہمارا بن گیا, تو سائن کا مطلب ہے کہ دونوں سائن ریپرزینٹ کرے. ٹھیک ہے, تو ایک ہم نے بٹ ایکسٹرا رکھی ہوتی تھی سائن کے, تو جب سائن کو سائن سے ملٹیپلائی کرتے ہیں نا تو تب آپ ہمیشہ سائن ایکسٹینڈ کرتے ہیں, کیونکہ یہ بھی نمبر سائنڈ ہے, یہ بھی نمبر سائنڈ ہے, تو اس سائنڈ نمبر کو ملٹیپلائی کیا تو اس کا سائن ایکسٹینڈ کیا, دوسرے کا بھی کیا, تیسرے کا بھی کیا, اور اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس آخری بٹ جو آ رہی ہے ایم ایس بی, ٹھیک ہے, اگر تو وہ 1 آ رہی ہے اس کی, ٹھیک ہے, تو پھر آپ کو 2's کمپلیمنٹ بھی لینا چاہیے, کیونکہ اس کا ویٹ نیگیٹو ہے. ٹھیک ہے, تو اس آخری والے کا اگر یہ لاسٹ پارشل پروڈکٹ ہے نا, اگر آپ کا ملٹی پلائر نیگیٹو ہے یہ نیچے والا, یہ تو پھر آپ کو اس کا 2's کمپلیمنٹ بھی لینا ہے. ٹھیک ہے, 2's کمپلیمنٹ لے کر اس کے بعد آپ اس کو ایڈ کریں گے. ابھی تو 0 ہے تو کچھ بھی نہیں کیا نا, 1 ہے تو پھر 2's کمپلیمنٹ لیں گے. ہاں ٹھیک, کیونکہ وہ نیگیٹو ہے. ٹھیک ہے, اچھا, جب آپ 2's کمپلیمنٹ ملٹیپلیکیشن کرتے ہیں, یعنی 2's کمپلیمنٹ نمبر کو 2's کمپلیمنٹ نمبر سے سائنڈ نمبر کو سائنڈ نمبر سے ملٹیپلائی کرتے ہیں, تو جو آپ کے پاس ریزلٹ آتا ہے, میں نے آپ کو اس میں بتایا کہ اس میں ایک بٹ ایکسٹرا آ جاتی ہے, کیونکہ دونوں کی سائن بٹ تھی. ٹھیک ہے, تو یہ نیگیٹو پازیٹو سے ملٹیپلائی ہوا تو نیگیٹو آنا تھا, لیکن یہ دونوں بٹس آپ کو پھر 1 ملیں گی. ٹھیک ہے, سو دونوں بٹ 1 ملیں گی, اس کا مطلب ہے کہ اس کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, سو واٹ وی کین ڈو از کہ ہم اس کو ڈراپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ کسی ڈی ایس پی میں کام کر سکتے تھے تو اس کو لیفٹ شفٹ کر دیں ایک. ٹھیک ہے, تو وہ ڈراپ ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اگر آپ ایف پی جے میں کام کر رہے تھے تو بس آپ بٹس یہاں سے اٹھا لیں, پیچھے والے بٹ کو اگنور کر دیں سمپلی. ٹھیک ہے, تو کچھ بھی نہ کریں, بس وہ بٹ کو کہاں سے اٹھانا ہے وہ چینج کر لیں. ٹھیک ہے, سو یہ آپ کا کام ہو جائے گا. تو یہاں تک چیز سمجھ آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے, یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یاد رکھنے والا, کہ جب آپ سائنڈ کو سائنڈ سے ملٹیپلائی کرتے ہیں تو ایک ریڈنڈنٹ سائن بٹ آتی ہے. ریڈنڈنٹ کا مطلب ہے غیر ضروری سائن بٹ آتی ہے جس کو ہم نکال سکتے ہیں. اوکے,
تو یہ ایک اور ایگزامپل ہے جس میں سائن انٹو سائن کو ملٹیپلائی کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, 1101 کو 1101 سے ہی ملٹیپلائی کیا ہوا ہے. سو کیونکہ یہ نیگیٹو نمبر تھا, ٹھیک ہے, سو پہلے تو ہم نے 1101 ہی لکھا, اس کا سائن ایکسٹینڈ کر دیا, زیرو سے ملٹیپلائی کیا, زیرو ہی لکھا, سائن ایکسٹینڈ کیا تو وہ بھی زیرو ہی تھا, پھر 1 سے ملٹیپلائی کیا, 1101 ہی لکھا, سائن ایکسٹینڈ کر دیا, لیکن آخری 1 سے جو ملٹیپلائی کیا تو 1101 نہیں لکھا کیونکہ یہ 1 تھا, تو اس کا ہم نے 2's کمپلیمنٹ لے لیا, 2's کمپلیمنٹ لیا پہلے 1 تک, اسی طرح یہ 1 بن گیا, آگے 0 بن گیا, تو ہم نے 0 ایکسٹینڈ کر دیا, 1100 بن گیا. نہیں نہیں نہیں, جب 2's, ہاں جی جی جی, نہیں نہیں, یہ آپ کا اصل نمبر تھا نا 1011, یہ خود بھی نیگیٹو تھا اصل میں, ٹھیک ہے. سو اس کو اب آپ نے کیا کیا, پہلے اس کو, کیونکہ ہم نے اس کو 4 کے بجائے 5 بٹ میں لکھنا ہے, تو آپ نے اس کا ایک سائن ایکسٹینڈ کر کے اس کو 5 بٹ میں بنایا. اب اس کا 2's کمپلیمنٹ لے لیں, 1 اور یہ 1 ہو جائے گا, ٹھیک ہے, یہ آپ کے پاس یار, ٹھیک. تو یہ مطلب اوبیسلی جتنی بٹ میں لے کے جانا ہے پہلے اس میں لے جائیں, اس میں لے جانے کے لیے پہلے سائن ایکسٹینڈ کرنا پڑے گا, اس کے بعد اس کا ڈو جی جی کدھر, ادھر جی جی, اگر آپ نے یہاں پر, کیونکہ ہم 2's کمپلیمنٹ لینے کے بعد دونوں طریقے سے کر سکتے ہیں, ایک طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا, ایک یہ ہے کہ میں نے یہ ادھر لکھنا تھا, ٹھیک ہے, سو میں پہلے ہی اس کو 5 بٹ میں لے جاؤں, سو پہلے ہی اگر اس کو 5 منٹ میں لے کے گیا تو پھر مجھے ادھر 1 ہی لگانا پڑنا تھا, ٹھیک ہے, اور پھر اس کا 2's کمپلیمنٹ لیتا تو میرے پاس آ جاتا 1100. دوسرا طریقہ یہ تھا کہ نہیں, میں اس کا پہلے 2's کمپلیمنٹ لے لیتا, ٹھیک ہے, تو میں نے پہلے 2's کمپلیمنٹ لیا, یہ 1100 بن گیا, ٹھیک ہے, اب اس کا سائن ایکسٹینڈ کر دو, تو آبویسلی 0 ہے تو 0 ہی ایکسٹینڈ کروں گا, ٹھیک ہے, سو دونوں کیسز میں یہ چیز یہی آ جائے گی, ٹھیک ہے, سو جو اس طرح کریں یا اس طرح کریں, ہاں یہ نہ کریں کہ پہلے 2's کمپلیمنٹ لے لیں اور سائن پچھلے والے کے ساتھ ایکسٹینڈ کر لیں تو وہ پھر گڑبڑ ہو جائے گی, ٹھیک. پہلے والے جو اس کیس میں اس پر 2's کمپلیمنٹ لیں گے, اگر یہ بات صرف ایک اس بار آئے تو ہم نے ایک بار 2's کمپلیمنٹ لیا لاسٹ میں, اس کا 2's کمپلیمنٹ کی بات, ہاں جی, اگر یہاں پر آپ کے پاس جو صرف یہ والی بٹ ہے, ٹھیک ہے, پوائنٹ سے تعلق نہیں ہے, پوائنٹ یہاں پہ بھی ہو سکتا تھا, یہاں پہ بھی ہو سکتا تھا, یہ جو جس سے جس کو آپ کہتے ہیں ملٹیپلائر جو آپ کا ہے, یہ ملٹیپلیکینڈ ہے, یہ ملٹیپلائر, جو ملٹیپلائر کی ایم ایس بی ہے نا, اگر یہ 1 ہے تو اس کا لایا ہوا ہے کہ اب آپ نے اس کا 2's کمپلیمنٹ لینا ہے آخری وقت, نہیں نہیں, ایک جگہ پہ تو ایک ہی بٹ آئے گی, یہ زیادہ بٹ کا ہوتا اگر آپ کہیں تو پھر اس والے کو جب ملٹیپلائی کرتے تو کرتے, اس کے لیے نہیں, ہاں اس کے لیے نہیں کریں گے, ٹھیک ہے, جو ایم ایس بی ہے نا صرف اس کا ویٹ نیگیٹو ہے, باقیوں کا ویٹ نیگیٹو نہیں ہے, ان کا ویٹ پازیٹو بھی تھا, ہم نے اس کو ملٹیپلائی کیا تو یہی نمبر آ گیا, ٹھیک ہے, کیونکہ ہم نے ایڈیشن زیادہ ویٹس میں کرنی تھی اس لیے ہم نے سائن ایکسٹینڈ کر دیا, ورنہ اصل میں یہ پازیٹو نمبر سے ملٹیپلائی ہوا جب 1 سے تو یہی نمبر آ گیا, ایک خود نیگیٹو نمبر تھا نا, اس وجہ سے ہم نے اس کو 1 ایکسٹینڈ کیا جب زیادہ بٹس میں لے کے جانا تھا, ٹھیک ہے, جب 0 نے ملٹیپلائی کیا ختم ہو گیا, ٹھیک ہے, 1 سے ملٹیپلائی کیا سیم نمبر آ گیا, اس 1 سے جب ملٹیپلائی ہونا تو یہ 1 نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ 1 ایکچولی اس کا ویٹ نیگیٹو ہے, ٹھیک ہے, تو یہ ایکچولی مائنس 1 ہے, سو مائنس 1 سے ملٹیپلائی کرنے کا مطلب کیا ہوا کہ مجھے اس کا 2's کمپلیمنٹ لینا, ٹھیک ہے, تو یہ پیچھے پورا پروسیس اگر کلیئر ہونا تو یہ آپ کو ہمیشہ یاد رہے گا کہ یہ کہاں پر کرنا ہے, کہاں میں کہتا ہوں کہ لیٹ سے پہلے اس کو 2 اسٹیپس میں کر لیتے ہیں, پہلے میں نے اس کو اس سے ملٹیپلائی کیا, میرے پاس 1101 آ گیا, لیٹ سے کہ اس کے آگے کچھ نہیں لگا ہوا, ٹھیک ہے, تو یہ آ گیا, تو یہ کیونکہ اب ادھر تک تو یہاں ان تینوں کا پوزیٹو ویٹ تھا, اس کا نیگیٹو ویٹ تھا, تو اس 1 سے ملٹیپلائی کروں گا سیم چیز آ گئی, اس 0 سے ملٹیپلائی کیا 0 آ گیا, ٹھیک ہے, اس 1 سے ملٹیپلائی کیا سیم چیز آ گئی, ٹھیک ہے, اس 1 سے اب ملٹیپلائی کرنا تھا, یہ 1 نہیں ہے, یہ مائنس 1 ہے, اس سے ملٹیپلائی کیا, میں نے کہا نہیں مجھے اس کا 2's کمپلیمنٹ لینا, تو میرے پاس یہ چیز آ گئی, ٹھیک ہے, 2's کمپلیمنٹ لے گئے, ٹھیک ہے, اب میں نے ان کو آپس میں ایڈ کرنا تھا لیکن یہ سائنڈ نمبرز تھے, ٹھیک ہے, تو سائنڈ نمبرز کو جب بھی ایڈ کرنا ہوتا ہے, مطلب یہ اس سے تھوڑا آگے ہے, یہ اس سے آگے, یعنی کہ یہ اس سے 2 ٹائمز ہے نا, یہاں پر اصل میں 0 آ رہا ہے, ٹھیک ہے, جو کراس لگا دیتے ہیں اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یار یہ 2 سے ملٹیپلائی ہو رہا ہے, ادھر 0 آ گیا, ٹھیک ہے, یہ 4 سے ہو رہا ہے, ادھر بھی 0, 2 0 آ گئے, ٹھیک ہے, تو اس لیے ہم کراس لگا دیتے ہیں, تو اب جب میں نے ایڈ کرنا ہے تو ایڈ کرنے کے لیے کیا ضروری ہے,
سائنڈ نمبرز کو کہ سائن ایکسٹینڈ کریں, ٹھیک ہے, جتنے بٹس میں ایڈ کرنا ہے اتنے بٹس تک سائن ایکسٹینڈ کریں. تو ہم نے یہ سارا سائن ایکسٹینڈ کیا ہے, اس کا بھی, اس کا بھی, اس کا بھی اور اس کا بھی, ٹھیک ہے, اور اتنی بٹس میں جتنے میں ریزلٹ آ سکتا تھا, ٹھیک ہے. جب بھی سائن نمبرز کو ایڈ کر رہے ہوں, ٹھیک ہے, تو جتنی بٹس میں ریزلٹ آ سکتا ہے نا اتنے بٹ جتنا سائن ایکسٹینڈ پہلے کر دیں اور اس کے بعد ان کو آپس میں ایڈ کر دیں, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد ڈونٹ کیئر اباؤٹ اوور فلو, ٹھیک ہے, اوور فلو ہمیشہ ہی ہوتا ہے سائن بٹ سائن نمبرز کی ایڈیشن میں, ٹھیک ہے. سو یہاں سے چیز سمجھ آ گئی, اوکے. سو اس میں ایک کارنر کیس آتا ہے. سو یہ ہم نے تین چار ملٹیپلیکیشن دیکھ لی, سائنڈ کو انسائنڈ سے, انسائنڈ کو سائنڈ سے اور سائنڈ کو سائنڈ سے, لیکن اگر ہمیں پتا ہو کہ آخری والی کا ویٹ نیگیٹو ہے تو ہم ول آلویز فگر آؤٹ کہ ہم نے ہم کیا کریں, ٹھیک. ایک کارنر کیس آتا ہے جب آپ یہ والا جو کیس ہے نا کہ ایم ایس بی پہ ون ہو جائے اور باقی زیرو, ٹھیک ہے, تو یہ میکسیمم نیگیٹو نمبر ہے, کیونکہ ٹوز کمپلیمنٹ نمبرز میں کیا ہوتا ہے کہ نیگیٹو نمبرز پہ ایک سائڈ آپ کی زیادہ. اچھا نہیں, پچھلی سلائیڈ میں ایک چیز بھول گیا کہ جو آپ کا ریزلٹ آیا نا, سو آپ یہ 2.3 یہ کتنا تھا, 2.2 تھا اور 1.3 تھا, اس کا مطلب ہے کہ 1, 2, 3, 4, 5 ادھر میرا پوائنٹ بن, لیکن کیونکہ یہ ریڈنڈنٹ دو بٹس ہم نے کہا تھا اس میں ریڈنڈنٹ سائن بٹ آتی ہے, تو ایک بٹ کو ہم اڑا دیتے ہیں. تو جب سائن بٹ میں آپ کا N1Q N1.M1 into Q N2.M2 آپ کے پاس ملٹی پلائی ہوتے ہیں, تو اس کا ریزلٹ جو بنتا ہے, ٹھیک ہے, اس کو ہم اس میں Q N1+N2 نہیں کہتے بلکہ اس سے کم کر دیتے ہیں کیونکہ اس میں ایک ریڈنڈنٹ سائن بٹ ہے, ٹھیک ہے. اور پھر اسی طرح آپ جو M1+M2 ہے وہ خیر اتنا ہی رہتا ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اس میں وہ سلائڈز میں پلس ون لکھا ہوا ہے لیکن آبویسلی وہ بٹس ہی اتنی ہیں تو وہ اتنی رہیں گی, ٹھیک ہے, تو میں سلائڈ سے اگری نہیں کرتا, پی ڈی ایف تھی میں چینج نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے. سو ادر وائز یہ پلس ون نہیں ہوتا ایکچولی, یہ کیونکہ آبویسلی آپ نے وہ کاؤنٹ کر کے اتنا آگے ون لگایا, ٹھیک ہے. تو سو یہاں تک چیز سمجھ آ گئی, ٹھیک ہے. سو آپ کا جو فارمیٹ ہے اگر یہ 2.2 تھا اور 1.3 تھا, اس کو ملٹی پلائی کریں گے تو اگر میں سائن بٹ اڑا دوں تو یہ ویسے اگر میں ایڈ کرتا تو یہ 3.5 بن جانا تھا, لیکن ایک بٹ اڑا دی تو یہ 2.5 بن جائے گا, ٹھیک ہے. سو آپ اس کو اگر زیرو ایکسٹرا لگا دوں تو 2.6 بنا دوں, لیکن اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے, وہ اس کی ضرورت پڑے گی. میں تھوڑا آگے آتا ہوں کہ ہم یہ جو ایک بٹ ہمیں گین ہوئی ہے یہ کہاں پر یوز ہو سکتی ہے, وہ میں آتا ہوں. یعنی ایکچوئل میں آپ کے پاس جو N1+N2-1, ٹھیک ہے, M1+M2 اسی طرح رہے گا, ٹھیک ہے, اوکے. اچھا اس کا میں ایک کارنر کیس آپ کو بتا رہا تھا کہ جب آپ یہ نیگیٹو میکسیمم نمبر کو نیگیٹو میکسیمم نمبر سے ملٹی پلائی کریں. فار ایگزامپل اس جب آپ 1.2 فارمیٹ میں زیوم کروں تو یہ مائنس ون ہے, یہ مائنس ون ہے, ٹھیک ہے, لیکن پوزیٹو سائڈ پہ پلس ون تو نہیں آ سکتا. سو جب آپ مائنس ون کو مائنس ون سے ملٹی پلائی کرتے ہیں تو اگر میں پوری ملٹیپلیکیشن رکھوں تو پلس ون ایکچولی بن جائے گا, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ اب میں نے پورا ساری کوئی کیری شیری ڈسکارڈ نہیں کیا اور پورا ایڈیشن کیا, تو یہ اگر میں پورا نمبر رکھتا نا 2.4 تو یہ پلس ون بن جانا تھا. یعنی کہ صرف ایک یہ کیس آ سکتا ہے جس میں یہ بٹ آپ کے کام کی ہے, ٹھیک ہے, یہ دونوں سیم نہیں آئیں گی, یہ دونوں فرق آئیں گی. تو اب اگر میں بٹ کو ڈراپ کر دوں گا تو یہ نمبر تو نیگیٹو بن جائے گا, ٹھیک ہے, اصل میں تو یہ پلس ون تھا, تو یہ مائنس ون کو مائنس ون سے ملٹی پلائی کیا تو یہ تو مائنس ون بن جائے گا. تو صرف یہ والا کارنر کیس ہے جو کہ اس کے اوپر آتا ہے جس پہ ہمارا یہ جو بٹ ڈراپ کرنے والی چیز ہے وہ ٹرو نہیں ہے. لیکن ہم نارملی کرتے یہی ہے کہ ہم بٹ کو ڈراپ کر دیتے, اور اگر یہ والا کیس آ رہا ہو یا پہلے تو ہم یا تو انشور کرتے ہیں کہ یہ والا کیس کبھی آیا ہی نہ, سگنل لیول اس طرح کے نہ ہو کہ مائنس ون کو مائنس ون سے ملٹی پلائی کرنا پڑے. لیکن اگر وہ آ جاتا ہے تو پھر ہم سیچوریشن لاجک اس کے اوپر لگا سکتے ہیں کہ اگر مائنس ون کو مائنس ون سے ملٹی پلائی کر رہے ہو تو اس اسپیسیفک کیس میں آپ کا ریزلٹ مائنس ون نہ آئے, بلکہ یعنی اگر آپ کا ریزلٹ مائنس ون آ گیا ہے تو آپ اس کو فورسفلی پلس ون کر دیتے, ٹھیک. نہیں نہیں وہ ٹھیک ہے, وہ ٹھیک ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے پچھلی میں یہ جو نہیں ڈراپ کی ہے, یہ اس کے بعد ڈراپ کیا نا جو ریزلٹ لکھتے ہوئے, تین چار زیرو آ رہے تھے نا ادھر, تین زیرو آ رہے, ٹھیک ہے, تو وہ ڈراپ کیا ہوا, ٹھیک ہے.
سو یہ اوبیسلی ملٹی پلائی جب کر رہے ہیں اس وقت تو ڈراپ نہیں کریں گے, وہ تو اس کے بعد ڈراپ کریں گے. ٹھیک, اوکے, سو یہاں تک چیز سمجھ آ گئی کہ یعنی کہ یہ چیز ذہن میں پھر رکھ لیں کہ ملٹیپلیکیشن جب سائن نمبرس کی ہوتی ہے تو آپ ہمیشہ ایک ریڈنڈنٹ سائن بٹ آتی ہے سوائے ایک کیس کے کہ اگر وہ مائنس ون سے ملٹی, یعنی کہ مائنس کا میکسیمم نمبر مائنس کے میکسیمم نمبر سے ملٹی پلائی ہو رہا ہو, اس کیس کو پھر ہم کہتے ہیں کہ اس کارنر کیس میں کیونکہ پلس ون آنا چاہیے تھا تو آپ کا ریزلٹ اس کیس میں اگر یہی آ رہا ہے کہ بٹ ڈراپ کریں تو یہ ون اور باقی سارے زیرو آ جاتے ہیں, تو آپ اس کو فورسفلی پازیٹو میکسیمم نمبر کر دیتے ہیں, یعنی کہ آپ کہتے ہیں کہ میں ادھر زیرو لگا کے باقی سارے ون کر دوں گا تو یہ میرا پازیٹو میکسیمم نمبر. ٹھیک, تو یہاں تک چیز سمجھ آ گئی. اوکے, سو یہ اس کا جس طرح اگر آپ سی میں کوڈ لکھ رہے ہو تو فکس پوائنٹ ملٹیپلیکیشن کا کوڈ ہے, تو اوبیسلی اس میں ہو کچھ نہیں رہا, سمپل ملٹیپلائی ہی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, دو ویریبل انپٹ آ رہے ہیں ان کو ملٹیپلائی کر کے ریزلٹ آئے, لیکن اس پہ وہ کارنر کیس کا چیک لگا ہوا. ٹھیک ہے, کہ اگر آپ کا ریزلٹ آ گیا یہ والا کہ آپ کا ون میکسیمم پہ آ گیا. ٹھیک ہے, سو اب میں 16 بٹ کو 16 بٹ سے ملٹیپلائی کر رہا ہوں, سو دو اس کے 16 بٹ کے نمبر آ رہے ہیں انپٹ, ان کو جب میں ملٹیپلائی کروں گا تو 32 بٹ بن جائیں گی. ٹھیک ہے, سو ہم نے کہا کہ 32 بٹ کا ریزلٹ اگر یہ آ گیا 0 1 اور باقی سارے زیروز, ٹھیک ہے, سو جو بن جاتا ہے 0 1 0 0 اور اس کے آگے سارے زیرو, تو یہ 4 بن جاتا ہے اور اس کے آگے 0 بن, تو اگر یہ آپ کا ریزلٹ آ گیا تو اس کا مطلب ہے یہ وہ والا کارنر کیس آ گیا, کیونکہ جب آپ کا ریزلٹ اصل میں پلس 1 آ رہا تھا اور اگر میں اس کی یہ بٹ ڈراپ کروں گا تو یہ مائنس میں چلا جائے گا. ٹھیک ہے, سو بٹ ڈراپ کرنے کے لیے آپ کیا کرتے ہیں, ایک لیفٹ شفٹ کرنا ہے جو 2 سے ملٹی پلائی کرنے کے برابر ہے. ٹھیک ہے, آپ چاہیں تو یہ کر دیں, چاہے تو 2 سے ملٹی پلائی کر دیں, یہ ایک ہی بات ہوتی ہے. ٹھیک ہے, کہ اگر آپ کسی چیز کو ایک لیفٹ شفٹ کر دیں تو 2 سے ملٹی 2 کر دیں گے تو 4 سے, مطلب 2 سے ملٹی پلائی اور شفٹنگ از سیم تھنگ. ٹھیک ہے, 2 کی پاور سے ملٹی, تو اگر آپ کا اس کے برابر نہیں ہے تو آپ اس کو لیفٹ شفٹ کریں گے, اگر اس کے برابر آ گیا تو اوور فلو ہوا ہے, اس کیس میں آپ نے اوور فلو کو 1 کر دیا اور اس کو میکسیمم پوزیٹو نمبر دے دیا جو کہ پھر 7FF ہمارے پاس بن جاتے. ٹھیک, یہاں تک چیز کلیئر ہوگی. اچھا, اگین یہ میرا خیال ہے کہ اچھا یہ ورڈ 32 ریٹرن کر رہا ہے, تو ہاں یہ 7FF بن جائے گا. صحیح ہے, آخر میکسیمم پوزیٹو اس میں ہی بنتا. ٹھیک, میں دیکھ رہا تھا اس میں کچھ چھوٹا موٹا. سو کیا ہوا, کافی ہے, چائے نہیں ہے, آج کافی ہوگی. نہیں یار, سردیاں چلے گی, آپ تو چائے شائے چلے گی. ٹائم ہر وقت کچھ نہ کچھ ہوا ہوتا ہے یار, ٹائم کا تو ہم نے کبھی یہ نہیں کہا گٹ ہے. ٹھیک ہے, ہم چلے جاتے ہیں, آتا ہے کوئی بندہ جاتا ہے, لیکن ٹائم چلتا رہتا ہے, ہر وقت کچھ نہ کچھ ٹائم ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں, دو ہی سلائڈز رہ گئی ہیں جو میں کور کرنا چاہ رہا ہوں. یہ خیر ایک چھوٹی سی سلائڈ ہے جو آپ کو یہ ڈیمونسٹریٹ کر رہی ہے کہ جب آپ نارمل 4 بٹ کے انٹیجر اریتھمیٹک کر رہے ہوں گے تو پھر آپ کے اوور فلو ہو جاتا ہے اکثر, لیکن اگر آپ 1 ڈاٹ فارمیٹ میں کر رہے ہوں تو پھر آپ کے عموماً اوور فلو نہیں ہوتا. کہ آپ اگر 1.3 فارمیٹ میں تھے, ٹھیک ہے, سو پوائنٹ سے ملٹی پلائی کیا تو آپ اس کی ایل ایس بیز اڑا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی کہ 4 بٹ کو ملٹی پلائی کیا, 8 بٹ میں ریزلٹ آ گیا, آپ ایل ایس بیز اڑا دیں گے تو وہ اوور فلو نہیں ہوا, اس کی ویلیو خراب ضرور ہوگی تھوڑی بہت کیونکہ آپ نے اس کی پیچھے سے ویلیو اڑا, لیکن اگر آپ کا یہ انٹیجر نمبر ہوتا تو پھر میں لیٹ سے 7+7 کو -7 سے ملٹی پلائی کیا -49 اور اس کو میں نے, اگر انٹیجر تھا تو پھر میں نے ایل ایس بیز نہیں اڑانی تھی, پھر میں نے ایم ایس بی اڑانی تھی, تو میں 4 بٹ میں لاؤں گا تو یہ اوور فلو ہو گیا کیونکہ اس کے آگے ڈیٹا. تو یہ جو 1 ڈاٹ والا فارمیٹ ہے نا, یہ ذرا اسپیشل فارمیٹ ہے. 1 ڈاٹ اینی تھنگ, یعنی 1.8 ہو یا 1.15 ہو یا 1.31 ہو, اس میں خاص بات یہ ہے کہ اس میں آپ کیونکہ +1 سے -1 کی رینج میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو +1 سے -1 کی رینج میں اگر چیزوں کو ملٹی پلائی کریں تو ریزلٹ بھی +1 سے -1 کے درمیان رہتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بڑے کام کی چیز ہے ہمارے لیے کہ آپ کا اگر ریزلٹ, اس کا مطلب ہے کہ اگر میں نے 1.15 کو 1.15 سے ملٹی پلائی کیا تو ریزلٹ 2.32 تو آیا, لیکن اس میں ایک ریڈنڈنٹ سائن بٹ تھی, تو ریزلٹ ایکچوئل میں, یعنی کہ 1.15 کو 1.15 سے ملٹی پلائی کیا اگر یہ سائن نمبر سے, تو ریزلٹ ایکچولی 1.31 بن جائے گا. ٹھیک ہے, ایکچولی 30 کہنا چاہیے. ٹھیک ہے, سو 2.30 تھا لیکن میں نے ریڈنڈنٹ سائن بٹ اڑا دی. اس کی اگر میں ایل ایس بیز کو ٹرنکیٹ کر دوں, ٹھیک ہے, تو کیا ہوگا, پریسیژن کچھ کم ہو جائے گی, یعنی کہ 2^16 اس سے میں کر دوں ایک نمبر کے تو اس سے آگے کی چیز اڑ جائے گی,
اس سے عموماً اتنا فرق نہیں پڑتا, لیکن جو نیٹ ریزلٹ ہے وہ دوبارہ 1.15 میں آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, یہ کام کی بات ہے. ٹھیک ہے کہ ہمارے پاس 1.15 کو 1.15 سے ملٹیپلائی کیا, تو اب ہم اس کو ٹرنکیٹ کر کے پیچھے سے دوبارہ 1.15 میں آ سکتے. اگر اس کے بجائے میرے پاس 2.14 ہوتا نمبر, اس کو میں 2.14 سے ملٹیپلائی کرتا, ٹھیک ہے, تو کیا ہونا تھا ایکچوئل میں, یہ 4.28 ہونا تھا, لیکن ایک بٹ اڑا دوں تو 3.28 ہوتا. تو اب یہ جو انٹیجر والا سائز ہے یہ چینج ہو گیا. ٹھیک ہے, اگر میں ایک اور دفعہ اس کو 2.14 سے ملٹیپلائی کروں گا تو یہ 3 کے بجائے 4 ہو جائے گا, ایک اور دفعہ ملٹیپلائی کروں گا یہ 5 ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب آپ ملٹیپلیکیشن کرتے جائیں گے تو آپ کا یہ والا جو انٹیجر والا پارٹ ہے وہ گرو کرتا جائے گا. تو اس لیے ہم یہ جو 1 والا فارمیٹ ہے نا, اس کو جہاں تک ہم رکھ سکیں ہم رکھتے ہیں. مطلب اکثر جس طرح فار ایگزامپل اکثر سسٹمز ہیں ان میں اینالاگ ٹو ڈیجیٹل کنورٹر لگے ہوتے ہیں اور وہاں سے ڈیٹا آتا ہے. ٹھیک ہے, میں نے ادھر سے کوئی اینالاگ ٹو ڈیجیٹل کنورٹ کر کے ڈیٹا ادھر لے لیا, تو ادھر اب یہ مجھے لیٹ سے 14 یا 16 کی ریزولوشن میں ڈیٹا دیتے ہیں. تو ہم کیا کرتے ہیں, ہم اس 16 کو ازیوم کر لیتے ہیں کہ یہ 1.15 میں ہے. سو اپنا اسٹارٹنگ پوائنٹ 1.15 ازیوم کرتے ہیں اور آگے چلتے جائیں. آبویسلی یہ پاسبل نہیں ہے کہ آپ ہمیشہ 1.15 ہی رکھیں, آپ نے کہیں پہ پائے سے ملٹیپلائی کرنا ہے. پائے 1.15 میں نہیں ہے, پائے 3.14 ہے تو وہ 3. something ہے. تو جب آپ 3 سے ملٹیپلائی کریں گے تو وہ کوئی اور فارمیٹ بن جائے گا. تو آپ کو ہمیشہ یہ کیلکولیٹ کرتے رہنا ہے کہ آپ کا فارمیٹ کہاں جا رہا ہے. کہیں پہ آگے ڈیوائڈ کریں گے تو آپ دوبارہ فارمیٹ کم ہوگا, کبھی ملٹیپلائی کریں گے تو یہ فارمیٹس چینج ہوتے رہیں گے. ٹھیک ہے, آپ ایون جو پوائنٹ, یہ ضروری نہیں ہے کہ 1 کچھ ہی رکھیں, منیمم 1 نہیں ہے. آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ میں ڈاٹ جو ہے نا, میں جدھر نمبر سٹور کر رہا ہوں اس کے لیفٹ سائڈ پہ کہیں پہ, ٹھیک ہے, تو یہ آپ کا مائنس میں کہیں پہ فارمیٹ بن رہا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ پاسبل ہے کہ آپ کے نمبر جس رینج میں آ رہے تھے وہ رینج پوائنٹ سے اس طرف چلی گئی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, سو اب آپ کا وہ پوائنٹ نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, اب آپ کا جو ایکچوئل میں بہت سارے نمبرس کے بعد وہ پوائنٹ آنا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کی مائنس سم تھنگ میں آپ کی اب یہ جاری ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بھی پاسبل ہے. ٹھیک ہے, یہ اپنے آپ کو لمٹ نہ کریں گے, یہ پاسبل نہیں. ٹھیک, جب آپ کسی چیز کو ملٹیپلائی کریں گے وہ کسی اور رینج میں چلا جائے گا. ایکچولی یہ ہم کیا کام کر رہے ہیں, جب ہم فلوٹنگ پوائنٹ نمبرس میں کر رہے تھے تو ہم اس میں ہم نے اسٹیپس پڑھے تھے نا کہ آپ دوبارہ ایڈجسٹ کرو. ٹھیک ہے, فارمیٹ کو. ٹھیک ہے, دوبارہ اصل فارم. جب آپ فکس پوائنٹ میں کام کر رہے ہوتے ہیں تو وہ جو فارمیٹ ایڈجسٹ کرنے والا کام ہوتا ہے نا, وہ آپ مینولی کر رہے ہوتے ہیں, آپ کے ذہن میں چل رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کہ یہ جب بھی آپ ملٹیپلائی کرتے ہیں دو نمبرز کو, آپ ساتھ کامنٹس میں لکھ دیتے ہیں کہ یہ 1.15 ہے, یہ 2. ملٹیپلائی ہوا تو اب میرا یہاں پر یہ فارمیٹ چل رہا ہے, اب میں آگے گیا تو یہاں پر یہ تو ہر جگہ پہ کامنٹس میں آپ نے لکھا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور پھر اسی حساب سے آپ اس کو پلاٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں دوبارہ ریکنورٹ کر کے فلوٹنگ پوائنٹ نمبر میں, کہ یہ میرے رینج میں رہ رہے ہیں یا نہیں رہ رہے. اچھا, سو لاسٹ بات جو میری رہ گئی, ایک منٹ, بٹ ٹھیک ہے, 3-4 سلائڈز ہی رہ گئی. ٹھیک ہے, میں نے ایک دو کہا تھا بٹ ڈینسٹی. سو یہ یونیفائڈ ملٹیپلائر آپ کا جو ایک طرح کا بن گیا, وہ ان ساری چیزوں کو ہینڈل کر رہا ہوتا ہے کہ سائنڈ ہے یا انسائنڈ ہے. اگر سائنڈ ہے تو وہ سائن ایکسٹینڈ کر کے, مطلب تب یہ 15 آپ کی سائن بٹ ہوگی, ادر وائز آپ 15 ایک, مطلب آپ نے اگر 16x16 کا ملٹیپلائر بنانا ہے تو اصل میں آپ 17x17 کا ملٹیپلائر بنا سکتے ہیں. اگر وہ انسائنڈ ہوا تو آپ اس کی ایم ایس بی 0 بیچ کر اس سے ملٹیپلائی کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ اس طرح ایک ایسا ملٹیپلائر بنا سکتے ہیں جو کہ سارے کیسز کو ہینڈل کرے, مگر اصل میں وہ ایک بٹ بڑا ہو. ٹھیک ہے, ایک بٹ بڑا سائنڈ ملٹیپلائر ہو, لیکن وہ پھر اس سے ایک بٹ چھوٹے کی انسائنڈ ملٹیپلیکیشن بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سو اینی وے یہ اتنا امپورٹنٹ نہیں تھا. جو میں ایک چیز امپورٹنٹ بتانا چاہ رہا تھا وہ بٹ گروتھ تھی, وہ میں نے آپ کو بتا دیا ایکچولی, کہ جب آپ ملٹیپلائی کرتے جاتے ہیں تو آپ کی بٹس گرو کرتی جاتی ہیں. فار ایگزامپل اگر کچھ اس قسم کا ہے کہ آپ ایک پرانے سیمپل کو کسی چیز سے ملٹیپلائی کر کے کسی اور میں ایڈ کر رہے ہیں, تو جو نیا سیمپل بنے گا اس کی بٹس, اس کے جو انٹیجر پارٹ ہے نا, اس کی بٹس بڑھتی جائیں گی. ٹھیک ہے, تو اگر آپ نے کوئی آلٹرنیٹیولی ایک کام کرنا تو وہ بٹس بڑھتی جائیں گی اس کی. ٹھیک ہے, تو ان کو کیا کریں. ٹھیک ہے, سو نارملی مطلب وہ اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ جب بھی ایک ملٹیپلیکیشن کریں گے تو 2 16-bit نمبر ملٹیپلائی ہوا 32-bit کے بن گئے. دوسری دفعہ میں نے اس کو 16-bit سے ملٹیپلائی کرنا ہے 48-bit ہوں گے, دوسری دفعہ 16 سے کرنا ہے اس سے اوپر بڑھ گئی. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کی جو بٹس 64 ہو گئیں پھر اور بڑھتی گئیں, تو آپ کیا کریں. تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ہم جب بھی اس طرح ملٹیپلیکیشن ہو رہی ہوتی ہیں ہم ٹرنکیٹ کرتے ہیں.
ٹھیک ہے. ایکچوئل میں یہ فارمولا ہے جس سے آپ نکال سکتے ہیں, اس کو شواز انکوالٹی کہتے ہیں, لیکن میں مطلب یہ آپ کو ان کورس میں پڑھانے میں اس وقت انٹرسٹڈ نہیں ہوں. میں جس میں انٹرسٹڈ ہوں وہ اس میں ہوں کہ آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ جب بھی میں ملٹی پلائی کروں گا تو بٹ گروتھ ہوگی, اور اس بٹ گروتھ کو ہینڈل کرنے کے لیے ہم نارملی ٹرنکیٹ کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے. سو نارملی ہم اس کے جو ایکسٹرا ایل ایس بی سے نا پوائنٹ کے آگے والے حصے کو جہاں پر ہمیں لگے کہ یار یہاں پر پریسیژن اتنی خراب نہیں ہو رہی, وہاں پر ہم ٹرنکیٹ. ایک فیکٹر ہوتا ہے پریسیژن خراب نہیں ہو رہی, ایک اور فیکٹر ہوتا ہے کہ اچھا میں نے آگے ملٹی پلائر جو یوز کرنا ہے وہ کتنے بٹ کا ہے, ٹھیک ہے. اگر وہ 18 بٹ کا ہے تو میں کوشش کروں گا کہ اچھا اس کو 18 سے بڑا نہ کروں, یا اس طریقے سے کام کرے, ٹھیک ہے. سو راؤنڈنگ تو خیر میں پہلے ہی آپ کو بتا چکا ہوں کہ ٹرنکیٹ کرتے ہوئے راؤنڈ کرنا ہے یا نہیں کرنا. پریکٹیکلی ہم ویسے کم راؤنڈ کرتے ہیں, کیونکہ راؤنڈنگ کا کیا مطلب ہوتا ہے, راؤنڈنگ کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر 0.5 سے بڑا آ رہا ہے تو آپ اس کو اوپر والے پہ لے جاتے ہیں, نہیں تو نیچے لا. تو اس کا پھر طریقہ یہ ہے کہ لیٹس سے میں اس جگہ پر ٹرنکیٹ کرنا چاہ رہا ہوں, تو میں جہاں سے ٹرنکیٹ کرنا چاہ رہا ہوں اس سے پیچھے والی بٹ میں 1 ایڈ کروں, تو جو نیا ریزلٹ آئے گا اس سے پیچھے والی بٹ چھڑا دوں. لیکن آبویسلی اگر میں یہ راؤنڈنگ کی سپورٹ ہارڈ ویئر میں ڈالنا چاہ رہا ہوں تو اس میں پر مجھے ایڈیشن کرنی پڑے گی پہلے, ٹھیک ہے. تو ہم وہ ایڈیشن اننیسسریلی عموماً نہیں ڈالتے, ہم کہتے ہیں کہ یار تھوڑا سا کوالٹی بھی کمپرومائز کر کے ٹرنکیٹ کر دیتے ہیں, جس سے ہمیں اسپیڈ میں ریزنیبل گین مل جاتا ہے. لیکن اگر آپ کو یہ چاہیے پرفارمنس گین تو آپ پھر اس کو راؤنڈ کر سکتے, ٹھیک ہے. موسٹ آف دا ٹائم ویسے میں نے آج تک جتنے ہارڈ ویئر بنائے ہیں ان میں ہم راؤنڈنگ نہیں کرتے, کیونکہ یہ ٹریڈ آف ذرا بڑا. جدھر سے آپ نے ٹرنکیٹ کرنا ہے نا اسے پیچھے والا سب کو چھوڑ جانا تھا, ٹھیک ہے. سو اب اگر یہ 1 ہے آپ اس میں 1 ایڈ کر دیں گے تو اگر یہ 0 ہوا تو یہ 1 ادھر ہی رہے گا, آگے کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن اگر یہ 1 ہوا تو یہ 1 ایڈ ہو کر 1 کیری چلی جائے گی اور وہ پورا نمبر چینج ہو جائے گا, ٹھیک ہے. تو آپ اس لیے کہ یہ بیسکلی وہی کام کر رہے ہیں کہ 1 جو پوائنٹ کے بعد 1 ہوتا ہے وہ 0.5 ہوتا ہے نا, ہم کہتے ہیں کہ اچھا اگر وہ 0.5 یا اس سے اوپر آ رہا ہے تو میں اس میں 1 ایڈ کر دوں, اوپر ایک اوپر والے نمبر میں چلا جاؤں, ادروائز یہی نمبر آنے دوں, ٹھیک ہے. تو ایزی ٹو امپلیمنٹ ہے ٹرنکیشن, پیچھے والی بٹ اڑا دے, ٹھیک ہے. لیکن پرفارمنس وائز زیادہ بہتر ہوگا راؤنڈنگ, لیکن پھر اس کا جو نقصان ہوگا وہ ہوگا کہ آپ کو ایڈر بھی لگانا پڑے گا, ٹھیک ہے. ابھی ختم نہیں ہوا, بیٹھے بیٹھے, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, ہمارا جو آخری چیز تھی وہ تھی اوور فلو اور سیچوریشن والی, ٹھیک ہے. یہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ اگر زیادہ بٹس پہ لے کے جانا ہو تو ہم سائن ایکسٹینڈ کرتے ہیں, جب بھی فارمیٹ چینج کرنا ہو. فار ایگزامپل آپ کو لامحالہ ایسی چیزیں بھی کرنی پڑیں گی کہ آپ کو ایک فارمیٹ سے دوسرے میں لے کے جانا پڑے گا جب آپ نے ان کو آپس میں ایڈ کرنا ہے, سبٹریکٹ کرنا ہے. تو اگر 2.3 اور 7.7 لیٹ سے ایڈ ہو رہے ہیں تو آپ اس کو 7.7 میں لے کے جانا چاہیں گے. اگر آپ اس کو 7.7 میں لے کے جانا چاہتے ہیں تو اس طرف بھی بڑھانا ہے, اس طرف بھی بڑھانا ہے. اس طرف آپ 0 بڑھا دیتے ہوتے ہیں, اس سائڈ پہ سائن بڑھاتے ہیں, ٹھیک ہے. اگر سائن 1 آ رہا تو 1 بڑھاتے ہیں, 0 آ رہا تو 0 بڑھاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہاں تک چیز کلیئر ہے. اور آخری چیز یہ میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ اگر آپ رینج سے اوور فلو کرتے ہیں, یعنی آپ 3 بٹ میں تھے تو یہ اب آپ کے ٹوٹل نمبر آ سکتے ہیں, 0, 1, 2, 3, -1, -2, -3, -4, ٹھیک ہے. اگر -4 سے 1 مائنس کریں گے تو یہ آ جائے گا, ٹھیک ہے. یہ آ جائے گا تو وہ بجائے اس کے کہ وہ ادھر جائے وہ فل میکس, وہ جو اس کو پھر ہم سیچوریشن سے کور کرتے, ٹھیک ہے. سو یہ چھوٹی سی چیز تھی, ٹھیک ہے. اچھا ایک آخری جو ہے, سوری ایک اور ٹائم لے رہے, وہ یہ والی پرابلم, یہ بھی میں نے آپ کو لاسٹ کلاس میں بتائی تھی. میں نے آپ کو یہ انٹیوشن دی تھی لاسٹ ٹائم کہ آپ اس کو اس طرح سے زیوم کر سکتے ہیں کہ لٹ سے یہ میں نے بالکل بریف سا کہ یہ 1 ہے, یہ 2, 3, 4, 5, 6, 7 اگر انسائنڈ ہو, اور اگر سائنڈ ہو تو یہ 0 ہے, یہ 1 ہے, یہ 2 ہے, یہ 3 ہے, اور یہ -1 ہے, -2 ہے, -3 ہے اور -4 ہے. مائنس سائڈ پہ ایک زیادہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. سو اس میں اب آپ کیا, جس طرح اینگلس بھی ہوتا ہے نا کہ آپ اگلے اینگل پہ چلے گئے تو وہ پچھلے کے اکولنٹ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اور آپ مائنس, اگر آپ کوئی کمپیوٹیشن ایسی کر رہے ہیں جس میں آپ اوور فلو کر جاتے ہیں, ٹھیک ہے, کہ آپ اپنی رینج سے باہر چلے جاتے ہیں, بٹ آپ کو یہ پتا ہے کہ میں جب ساری کیلکولیشن کمپلیٹ کر لوں گا تب میں رینج میں ہی رہوں گا, ٹھیک ہے. تو اگر میں نے درمیان میں اوور فلو بھی کیا ہے نا تو آخر میں جو آپ کے پاس ریزلٹ آئے گا وہ ٹھیک ہوگا,
ٹھیک ہے. تو یہ ٹوز کمپلیمنٹ نمبرز کی ایک پراپرٹی ہے. اس کے بڑے فائدے ہیں, مطلب آپ فلٹر کو ڈیزائن کر رہے ہیں تو اگر آپ کو پتا ہے کہ فلٹر کے ٹیپس کا میکسیمم جو آن ایوریج کر کے جو ویٹ آتا ہے وہ 1 سے بڑا نہیں ہے اور آپ ہمیشہ 0 سے 1 کے درمیان نمبر لے رہے ہیں, تو آپ کو پتا ہے کہ جب میں پورا فلٹر بنا لوں گا تو اینڈ میں 0 سے 1 کے درمیان ہی رہے گا میرا ریزلٹ. ٹھیک ہے, تو اب درمیان میں اوور فلو ہو بھی جاتا ہے تو وی ڈونٹ کیئر, ٹھیک ہے, کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ وہ جب اینڈ پہ میں ایڈ اپ کر کے جو آخری ریزلٹ نکلے گا وہ رینج کے اندر ہوگا. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ پراپرٹی ہے ٹوز کمپلیمنٹ نمبرز کی, کہ آپ اگر ایک چیز آئٹریشن میں کر رہے ہیں بٹ یو آر شیور کہ آپ کا ریزلٹ ایک رینج کے اندر آنا ہے اور آپ نے اتنی رینج کے نمبر رکھے ہوئے ہیں تو درمیان کے اوور فلو کو آپ اگنور کر سکتے. ٹھیک ہے, یہاں پر ہم رکتے ہیں, کمر اب آپ اس کو اسٹاپ کر دیں.